سورہ فاتحہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین. الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا ابی القاسم محمد. والہ الطیبین الطاہرین المعصومین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین من الان الی قیام یوم الدین. اما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. صلوات دیجیے محمد علی محمد پر. آپ سے درخواست کروں گا، یہ آج کی مجلس ہے برائے سال ثواب مرحوم سید علی اکبر زیدی، سیدہ بسم اللہ بیگم، مرحوم سید نفیس عباس زیدی، اس خاندان کے دیگر مرحومین، اپنے مرحومین اور تمام شہداء کو شامل کر کے ایک سورہ فاتحہ پڑھ کر بخش دیجیے گا. بسم اللہ. ایک صلوات عنایت فرما دیجیے محمد علی محمد پر. اس سے بہتر انداز میں مل کر بلند آواز سے ایک صلوات بھیجیے گا. احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا. کیا لوگوں نے یہ گمان کر لیا، لوگ یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ صرف اتنا کہنے پر کہ وہ ایمان لے آئے انہیں چھوڑ دیا جائے گا؟ قرآن مجید کی آیت جس کو ہم روز تلاوت کریں، اور انشاءاللہ جو بقایا مجالس سے زندگی رہی اس میں بھی یہی سرنامہ کلام قرار پائے گی، یہی آیت. کیا لوگ یہ گمان کرتے ہیں کہ انہیں چھوڑ دیا جائے گا بس یہ کہنے پر کہ وہ ایمان لے آئے؟ وہم لا یفتنون، اور انہیں آزمائش میں نہیں ڈالا جائے گا، انہیں آزمائشوں سے مبتلا نہیں کیا جائے گا، انہیں امتحانات میں نہیں ڈالا جائے گا. یعنی ایسا نہیں ہو سکتا. جس زمانے میں، ہر زمانے میں، جس زمانے کے بھی مومنین تھے، جس نبی کی بھی امت تھی، ان سب کو امتحان سے گزارا گیا، اور اس میں اس لیے گزارا جاتا تھا تاکہ جھوٹ بولنے والے اور سچ بولنے والے الگ الگ ہو جائیں، تاکہ خامخواہ کی بات کرنے والے اور واقعی جو ایمان والے تھے ان میں فرق قائم کرنے کے لیے ضروری تھا، ہر امت میں ضروری تھا، ورنہ کیا کوئی معیار، کوئی پیمانہ تو ہونا چاہیے نا. دیکھیے اب یہاں سے بات کا آغاز کرتے ہیں. ایک تو ایک گزارش یہ ہے کہ جو ہمارا موضوع ہو نا بیٹا، اس سے متعلق سوال کیا کرو، کیونکہ اگر میں آپ کے سوال کا جواب دینے لگوں گا میرا موضوع کہاں چلا جائے گا؟ وہ تو پتہ نہیں کہاں کا کہاں چلا جائے گا. لوگ کہیں گے موضوع کو شروع کیا ہے، شروع کچھ ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے، جب کوئی ایک مجلس ہو پھر آپ مجھے اپنی مرضی کا مضمون دے دیا کیجیے، یا یہاں آنے سے پہلے ایک مضمون دے دیا کیجیے کہ بھائی پوری 10-9 مجلس ہیں جو آپ کو اس مضمون میں پڑھنی ہے. ٹھیک ہے نا، پھر تو ایک بات بنتی ہے. اب بیچ میں آپ مجھے کہیں اس پہ پڑھ دیں، اس پہ پڑھ دیں، تو وہ میرے لیے مشکل. میں اپنے جب ایک ٹاپک اسی لیے لیتا ہوں کہ اس ٹاپک پر مجھے پڑھنا ہے. ہاں، بیچ میں انشاءاللہ جو بات آ جائے گی وہ آ جائے گی، وہ بیان کر دیں گے آپ کے سامنے. لیکن الگ سے بالکل جو سوال ہو جائے گا تو اس کے لیے پھر مجلس بھی پھر ایک الگ ہو، تو پھر میں اس پہ بات کروں. اب ایک ٹاپک میں نے پرسوں سے بیٹا شروع کیا ہوا ہے، اب میں اس کو کیسے چھوڑ کے آپ کی بات کے اوپر چلا جاؤں گا؟ نہیں ہو سکتا نا، امکان نہیں ہے، عقلانہ بات نہیں ہوگی یہ. ایک صلوات بھیجیے محمد علی محمد پر. بس یہ بغیر آزمائش کے ہم کسی کو بھی نہیں چھوڑیں گے، کوئی بھی قوم اس کے امتحان میں ڈالا جائے گا. جب بھی وہ ایمان لانے کا دعویٰ کرے گی، جیسے میں نے کل عرض کیا کہ بنی اسرائیل سب ایمان کا دعویٰ کرتے تھے، اللہ نے ساری نعمتیں بھی نازل کی ان پر، ان کا ذکر تو بار بار آتا رہے گا. ان کا ذکر اس لیے آتا رہنا چاہیے کہ بنی اسرائیل، قرآن مجید میں اللہ نے ایک آئینہ دکھایا ہے کہ اس میں اپنی شکل دیکھتے رہنا کہ انہوں نے کیا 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 تھا، کیا کیا جرم تھے ان کے، اور اس کے باوجود کہ اللہ نے ان پر اتنی نعمتیں نازل کیں، انی فضلتکم علی العالمین، سارے عالمین پر ہم نے ان کو فضیلت دی، اس کے باوجود انہوں نے کیا کیا حرکتیں کی. تو یہ جو ہم بات کر رہے ہیں سارے عالم اسلام کے لیے بات کر رہے ہیں بھائی، پورے عالم اسلام کا یہی حال ہے، سب کو دیکھنا پڑے گا
لہٰذا جب بھی دعویٰ کریں گے، جیسا بھی دعویٰ کریں گے، جناب صالح کے زمانے میں بہت سارے لوگ تھے جناب صالح کے ساتھ، جب مصیبت آئی تو صرف 7 آدمی نکلے، کتنے آدمی نکلے؟ 7 آدمی، باقی سب پہ عذاب آ گیا، ایمان لانے والے 7 تھے. ایسے جناب لوط علیہ السلام کے ساتھ 7 یا 13 یا 15 آدمی سب ملا کے ٹوٹل یہ مومن تھے اتنے بڑے معاشرے میں، حالانکہ 7 رہتے تھے. زبانی دعویٰ کرنے والے بہت ہوتے تھے، لیکن جب وقت پڑتا تھا، مشکل میدان آتا تھا، چھوڑ دیتے تھے. آپ کیا سمجھتے ہیں جناب ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ لوگ نہیں تھے؟ تھے لوگ، جانتے تھے کہ بھئی یہ حق بات کر رہا ہے، لیکن نمرو سے ڈرتے تھے. لہذا جب شہر بدر کیے گئے، جب ملک بدر کیے گئے، جب ملک سے نکالے گئے، تو کتنے آدمی ساتھ تھے ٹوٹل؟ 3. انہیں ملا کے جناب ابراہیم اور ان کے خالداد بھائی جناب لوط علیہ السلام اور ان کی زوجہ محترمہ جناب سارا سلام اللہ علیہا، یہ 3 آدمی تھے بس. لیکن جناب ابراہیم ڈٹے رہے نا، اکیلے ڈٹے رہے. لیکن اگر یہ امتحانات نہ آتے تو وہ لوگ جو اظہار کرتے تھے اپنے ایمان کا کہ ہم آپ پر ایمان لے، آپ سچ بات کر رہے ہیں، وہ میدان میں تو نہیں آئے نا پھر. اب دیکھیے آج جو ہم ذکر کرنے جا رہے ہیں، ایک اتنی بڑی مثال ہے تاریخ اسلام کی، توجہ نہیں کرتے لوگ. بس آج ہم توجہ دلانا چاہ رہے ہیں آپ کو کہ توجہ دیں. دیکھیے قرآن مجید میں سورہ منافق نہیں آیا، منافق نہیں آیا، بلکہ کیا نام ہے سورہ کا؟ سورہ منافقون. یعنی ایک سے زیادہ ہیں، ایک منافق نہیں ہے عبداللہ ابن ابئی. ابھی ہم بتا دیتے ہیں کیسے، گھبرانے کی ضرورت نہیں. آپ جانتے ہیں کہ ہم سب کے لیے مجلس پڑھتے ہیں تاکہ ہمارا مقصد یہ کہ پیغام پہنچے اور اچھے انداز میں پہنچے. خامخواہ میں کسی کو برا بھلا کہنا ہمارا شیوا ہے نہیں بھائی. آپ کو برا لگتا ہوگا، میرا یہ جملہ بار بار برا لگتا ہوگا، لیکن میں کیا کروں، میں اسی لیے کہتا ہوں بار بار کہ آپ کو بار بار برا لگے میرا جملہ، کہ میرا شیوا نہیں ہے کہ میں برا بھلا کہہ کے، میرے پاس میٹر ہے جتنا بھی ہے، چھوڑو تھوڑا بہت میں وہ پہنچا دیتا ہوں، مجھے ضرورت ہی نہیں پڑتی ادھر ادھر جانے کی. ادھر ادھر جب جاؤں جب میرے پاس میٹر ختم ہو جائے، میٹر نہیں ہوگا تو پھر میں بھی ادھر ادھر کی ہانکنا شروع کر دوں گا آپ کے سامنے، پھر آپ بڑے خوش ہوں گے. بھائی یہ آج مجلس ہوئی پہلی، اتنے سالوں میں آج پہلی بار مولانا نے صحیح مجلس پڑھی. لیکن میں کیا کروں کہ میں وہ صحیح مجلس نہیں پڑھتا، جو لوگ سنا چاہتے میں یہی پڑھتا ہوں جو مجھے پڑھنا ہے. خیر یہ سورہ منافقون کا میں نے ذکر خاص طور پہ کیا، کیوں؟ پس منظر یاد رکھیے، میں نے جملہ کیا کہہ رہا ہوں ہر روز، کہ جو بھی ایمان لانے کا دعویٰ کرے گا اسے آزمایا جائے گا. اب مدینے آ گئے مکے سے، بھائی مکے میں جو مشرکین تھے وہ وہاں رہ گئے، مومنین ادھر آ گئے، 2-4 کو حضور نے خود چھوڑا، حالانکہ حالت ایمان پر ہیں، جیسے جناب عباس ابن عبد المطلب یاد رکھے گا مسلمان ہیں، فتح مکہ کے وقت اسلام نے قبول کیا. یہ ساری خبریں دیتا کون تھا مکے سے؟ بدر کی خبر دی اب چل پڑا لشکر، احد کی خبر دی چل پڑا لشکر، یہ ساری خبریں کون دیتا تھا؟ خندق میں جمع ہونے کے لیے، جنگ احزاب کے لیے کون دیتا تھا؟ حضور کا ایک نیٹورک تھا. میں نے کئی بار بتایا کہ معصومین صاحب معجزہ ہے، ہے نا صاحب معجزہ، یعنی جو چاہے کر سکتا ہے، اللہ نے ولایت تکوینی دی ہے، لیکن نظام چلانے کے لیے کبھی معجزہ نہیں کرے گا. جنگ میں ساتھ نہیں دو گے تو پٹائی بھی ہوگی، ہے نا بھائی. جنگ بدر میں جیت گئے، جنگ احد میں پٹائی ہوئی کہ نہیں ہوئی، قدم اکھڑے کہ نہیں اکھڑے؟ میں تو بڑے اچھے لفظ استعمال کر رہا ہوں، مورخین نے تو فرار کا لفظ بھی استعمال کیا، لیکن میں فرار کا لفظ استعمال نہیں کر رہا. قدم اکھڑے، ہزیمت ہوئی، عقب نشینی کی، مار لگی، کتنا نقصان ہوا، حالانکہ اللہ کا رسول رحمت للعالمین، ختم المرسلین، آقائے دو جہان درمیان میں ہے. مسلمانوں کو یہی گمان تھا کہ جب حضور ہوں گے تو ہمیں شکست ہو ہی نہیں سکتی، لیکن سنت الہی میں کوئی تبدیلی آنے والی نہیں ہے. قدم جما کے کھڑے ہو گے تو جیتو گے، اور اگر اللہ اور اس کے رسول کی حکم عدولی کرو گے تو پٹائی بھی ہو جائے گی تمہاری، مار بھی لگے گی تمہاری. اب دیکھیں کیا بتانا چاہ رہے ہیں آپ کو، مطلب سننے کے لیے تیار ہیں؟ صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر. اب ایک ذرا سی آپ سے گزارش کریں گے، اب وقت آ گیا، ظاہر مومنین آتے ہیں، ذرا 5 منٹ لیٹ آتے ہیں آنے شروع ہوئے، ذرا ذرا سا آگے بڑھائیے تاکہ بات گانے والوں کو زحمت نہ ہو. صلوات بھیجتے ہوئے آگے بڑھائیے محمد آل محمد پر. جزاک اللہ، جزاک اللہ. آج میں بھی کچھ طے کر کے آیا ہوں، مگر وہ میں بعد میں بتاؤں گا، لیکن پہلے سن لیجیے آپ یار. اب دیکھیے آپ کہ بدر میں مسلمانوں کو فتح حاصل ہو گئی، اور تاریخی فیصلہ کن فتح، یعنی تاریخ بشریت کی جو فیصلہ کن جنگیں ہیں نا، ان میں سے ایک جنگ ہے جنگ بدر، جس نے اسلام کے مستقبل کا فیصلہ کر دیا.
اب ہاریں جیتیں کچھ بھی ہو، اب اسلام کو کچھ ہونے والا نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ کن جنگ تھی۔ اس نے فیصلہ کر دیا کہ مسلمان ایک قوت ہے، اسلام اللہ کا پسندیدہ دین ہے۔ احد میں زیادہ تیاری سے آئے وہ، ٹھیک ہے نا، 3,000 یا اس سے زیادہ کا لشکر لے کے چلے، اور ساتھ میں خواتین کا ایک ٹولہ بھی لے کر چلے تاکہ یہ خواتین ان کو غیرت دلاتی رہیں، ان خواتین کے نغمے تاریخوں میں گونج رہے، نانو بنا تو طارق نمشی علن نمارق، یہ پورا ترانہ پڑھا تھا، گانا گایا تھا، مکے کی عورتوں نے دف بجا بجا کے۔ تبری ابن خلدون پڑھ لیجئے گا، میں تو اشارہ کر رہا ہوں، خواتین کے نام نہیں لے رہا، کیونکہ یہاں تو جگر خارہ کو بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنانے کے چکر میں ہے مسلمان، میں کس کا نام لوں آپ کے سامنے۔ صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر، ہے نا، ایسے ہی ہے نا۔ تو وہ ان کے پورے کارنامے لکھے، جناب دف بجا بجا کے رقص کرتی تھیں، کہ ہم نہن و بنات تاریخ، ہم ستاروں کی بیٹیاں ہیں، ہم مسندوں پر نرم بستروں پر چلنے والی، پھولوں پر چلنے والی، مسندوں پر چلنے والی، آگے بڑھو گے دشمن سے مقابلہ کرو گے، ہم تمہیں گلے سے لگائیں گے، اگر میدان کو پشت دکھاؤ گے تو ہم ایسے تم سے دور ہو جائیں گے جیسے ہمارا تمہارا کبھی کوئی تعلق ہی نہیں تھا۔ اور بھی اس کے اشعار ہیں، پورا ماشاءاللہ قصیدہ ترانہ گانا جو بھی کہہ لیجئے آپ، وہ پورا کا پورا تاریخ میں محفوظ ہے، ان مکے کی خواتین کا جو حوصلہ بڑھانے آئی تھی مکے کے کفار کا، کہ بھائی ان کا جوش دلاؤ ان کو۔ یہ الگ بات کے بعد میں کیا ہوا، خیر ابھی بتا رہے ہیں آپ کو۔ حضور کو اطلاع مل گئی کتنے کا لشکر تیار ہوا، 1,000 سے لے کے 1,100۔ اور یاد رکھیے کہ جنگ احد جو ہے نا، عام لام بندی کا اعلان ہوا تھا۔ عام لام بندی کسے کہتے ہیں، صاحب جو بھی ہتھیار اٹھا سکتا ہے آ جاؤ، لہذا پورے مدینے کے لوگوں کی نمائندگی یہ 1,000 یا 1,100 کر رہے ہیں نا، کوئی گھر ایسا نہیں جس کا ایک نہ ایک فرد اس لشکر میں موجود نہ ہو، ٹھیک ہے نا۔ یہ تاریخ ہے جو آپ کے سامنے پڑھو، اس میں کسی کو کوئی سوال کی گنجائش بھی نہیں ہے، اعتراض کی گنجائش بھی نہیں ہے، یہ مشترک باتیں ہیں، اس لیے کسی ایک تاریخ کا حوالہ دینے کی مجھے ضرورت بھی نہیں ہے، یہ مشترکات ہیں، مورخین کے بھی مشترکات ہیں۔ چلیے میں نے 1,100 سے بھی کم کر دیا، 1,000 پہ تو اتفاق ہے نا، 1,000 کا لشکر نکلا۔ اچھا، کیونکہ پہلے وہاں یہ بحث ہو رہی تھی کہ مدینہ میں رہ کے مقابلہ کیا جائے یا باہر نکل کے، تو عبداللہ ابن ابی منافقین کا جو سردار تھا، اس کی ضد تھی کہ مدینہ میں رہ کے لڑا جائے۔ ارے بھائی اپنے گھر میں کون لڑتا ہے، دشمن جب گھر میں گھس آئے گا پھر آپ کیسے مقابلہ کریں گے؟ ہمیشہ آفینس از دا بیسٹ ڈیفینس، انگلش کا محاورہ میں نے بڑی مشکل سے یاد کیا، مجھے انگلش آتی نہیں ہے، کہ بھائی آگے بڑھ کر لڑو نا، پیچھے تم پسپا ہوتے چلو گے، تمہاری محاصرے میں تھوڑی لڑ سکتے ہو، لہذا دشمن کا مقابلہ ہمیشہ باہر نکل کے کرو، اپنے گھر تک دشمن کو نہیں آنے دو۔ رسوا ہو گئی وہ قوم، ذلیل ہو گئی وہ قوم جس کو اس کے دشمن نے گھر میں گھس کے مارا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ مولا عارفان، مولا کائنات، مولا متقیان علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، نہج البلاغہ، نہج البلاغہ میں یہ آپ کا فرمان ہے۔ اچانک یاد آ گیا مجھے، تو میں نے کہا چلیے آپ کے سماعتوں کی نظر کر دوں، جہاں اور باتیں سنتے ہیں وہاں یہ بھی سن لیا کیجیے، عادت ڈالیے سننے کی ایسی باتیں۔ خیر جناب، تو میں کیا عرض کر رہا تھا کہ حضور نے فیصلہ کیا کہ نہیں باہر نکلا جائے گا، اکثریت نے بھی یہی فیصلہ کیا۔ جیسے ہی مدینے سے 1,000 کا لشکر نکلا، عبداللہ ابن ابی کتنے لوگوں کو ساتھ لے کر الگ ہوا، 300، 300 منافقین تو یہی پتہ چل گئے، منافقوں کا سردار ہے نا، تو منافق ہیں تو ان کا سردار ہے نا، اسے لکھا گیا ہے منافقین کا سردار، اس لیے سورہ منافق نہیں آئی، سورہ منافقون آئی، کیونکہ ابھی مدینے میں پتہ چل گیا آپ کو کہ 1,000 کے میں سے 300 نکلے، پرسنٹیج کیا بنی، 30%، یعنی 30% مدینے کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ تو معلوم ہو گیا اللہ نے اسی لیے احد کا میدان رکھا۔ بھی اور باتیں بتاؤں گا، پہلی بات سن لیجئے، پہلی بات سامنے آ گئی کہ یہ سارے جو مدینے میں اللہ اللہ رسول اللہ کر رہے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ کر رہے ہیں، اشہد ان محمد رسول اللہ کہہ رہے ہیں، ان سب کو مومن نہ سمجھ لینا۔ ابھی جب امتحان کا میدان آئے گا تو پتا چلے گا کہ 30% آبادی منافقین کی ہے، 30% لشکر منافقوں کا تھا نا، الگ ہو گیا، چھوڑیے ان کو، ان کو چھوڑ دیجیے ابھی۔ حالانکہ اس کے بعد بھی اللہ کے رسول نے انہیں کوئی سزا تو نہیں دی،
پہچان کرا دی، یہ منافقین ہے، پہچان لو ان کو، یہ اندر کچھ بات کریں گے، باہر نکل کے کچھ بات کریں گے، ہمارے سامنے کچھ بات کریں گے، ہمارے دشمنوں کے ساتھ جا کے کچھ اور بات کریں گے۔ تو اتنا اندازہ ہو گیا کہ 1000 کے لشکر میں کتنے فیصد منافقین تھے، 30% منافقین تھے، جو عبداللہ ابن ابی لے کے چلا گیا ان کو سب کو۔ تو ایک ایک آدمی ایک ایک گھر کی نمائندگی کر رہا تھا نا بھائی، 300 جو گئے تو 300 خاندان تھے نا وہ، یعنی 30% آبادی، سمجھ میں آ گئی؟ چلیے پوری آبادی میں سے 30% نہیں، تو لشکر کے 30% تو منافق تھے نا، آبادی میں چلو 10% ہوں گے، 15%۔ اسی لیے سورہ منافقون آیا، سورہ منافق تھوڑی آیا۔ آگے چلیے، احد کا میدان آ گیا۔ آپ نے آج تک احد میں صرف احد کو جب سنا ہے نا تو مولا کے حوالے سے سنا ہے، ایسے ہی ہے نا، لیکن میں آج آپ کو ایک اور پہلو دکھانا چاہتا ہوں اس سے پہلے، تاکہ پھر آپ کو پتا چلے کہ مولا کا مقام کیا ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات ہماری؟ پہلے وہ تو مقدمات تو طے کرتے چلے جائیں نا، ڈائریکٹ احد پہ چلے جاتے ہیں آپ، ڈائریکٹ ذوالفقار پہ چلے جاتے ہیں۔ میں آج وہ منظر آپ کو بتانا چاہتا ہوں، پھر آپ کو اہمیت کا احساس ہوگا کہ احد میں ذوالفقار کے آنے کی اہمیت ہے کیا، پھر پتا چلے گا نا۔ چلیے میدان جنگ میں پہنچ گئے، احد کے میدان کو، پہاڑ کو، کوہ احد کو اپنے پیچھے رکھا تاکہ سامنے مقابلہ رہے، پیچھے دیوار۔ احد کے ساتھ چھوٹی پہاڑ ہے، چھوٹا پہاڑ ہے، کوہ عینین ابھی تک موجود ہیں، اس کے آثار کوہ عینین کے، عینین اور احد کے درمیان میں راستہ ہے۔ اللہ کے رسول نے اس درے پہ جناب عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالی عنہ، صحابی رسول، اب میں کوشش کروں گا کہ ہر روز صحابہ کے فضائل بیان ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ہم سے زیادہ صحابہ کے فضائل بھی کوئی نہیں جانتا۔ ہم جب فضائل پڑھنا شروع کریں گے نا تو یقین مانے دوسرے اس سے پریشان ہو جائیں گے کہ یہ کیا مسئلہ ہو گیا بھائی، صحابہ کے ٹھیکیدار تو ہم بنے تھے، سارے فضائل یہ پڑھتے چلے جاتے، کیوں ہم جو فضائل پڑھیں گے نا وہ انہیں معلوم بھی نہیں ہے۔ میں حقیقت بتا رہا ہوں آپ کو، یہ تو خواب خواہ کا بلیک میلنگ کا ایک حربہ ہے، حربہ۔ میں آپ کو انشاءاللہ ان چند دنوں میں زندگی رہی اتنے فضائل سنا جاؤں گا صحابہ کے کہ پھر آپ کو بات کرنے میں کوئی مشکل ہی نہیں ہوگی، وہ خود ہی جان چھڑا کے بھاگے گا کہ اتنا تو مجھے بھی نہیں پتا صحابہ کے بارے میں جتنا یہ بتا رہا ہے آ کے، جسے میں صحابہ کا دشمن کہہ رہا ہوں۔ صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر۔ آئیے، اب میں نے نام بتا دیا، حضرت عبداللہ ابن جبیر۔ 50 تیر اندازوں کے ساتھ اللہ کے رسول نے حکم دیا کہ جنگ کا نقشہ کچھ بھی ہو آپ کو درہ نہیں چھوڑنا۔ جناب عبداللہ ابن جبیر 50 ساتھیوں کے ساتھ مورچہ سنبھال لیا، پہاڑ کی حفاظت کا پہرہ دے رہے کہ پیچھے سے کوئی حملہ نہ کرے۔ کس کا حکم ہے؟ کس کا حکم ہے؟ رسول کا حکم۔ رسول کا حکم کس کا حکم ہوا؟ اللہ کا حکم۔ جو رسول کے حکم عدولی کرے، بے دور دو چار والی بات ہے نا، اس میں کوئی ایسی ضرورت نہیں کہ اس میں کوئی منطق فلسفہ لایا جائے کہیں سے۔ اب وہ لفظ میں نہیں لیتا، وہ اتنا عام ہو گیا کہ وہ راکٹ سائنس تو ہے نہیں، لیکن وہ راکٹ سائنس کا لفظ بہت بازاری سا ہو گیا، تو کوئی منطق فلسفے کی ضرورت تو نہیں اس میں، اس میں زیادہ کوئی عقلی گدے لڑانے کی ضرورت تو نہیں ہے نا۔ سیدھی سی بات ہے کہ رسول نے حکم دے دیا کہ جنگ کا نقشہ کچھ بھی ہو آپ کو درہ نہیں چھوڑنا ہے۔ تو ابھی اللہ کے رسول کا حکم کس کا حکم ہوا؟ اللہ کا حکم ہے، اللہ کا حکم ہے یہ جو اللہ کا رسول دے رہا ہے۔ جنگ ہوئی، شروع ہوئی، اور تھوڑی دیر بعد نقشہ پلٹ گیا، بھاگ گئے، بھاگنا شروع ہو گئے کفار، اور پائچے اٹھا اٹھا کے بھاگ رہی تھی ان کی عورتیں، وہ آگے آگے پیچھے پیچھے مرد بھاگے چلے جا رہے تھے۔ حالت یہ تھی ان کی، بھاگ رہے تھے، فرار ہو رہے تھے۔ جب وہ فرار ہو رہے تھے تو مسلمانوں نے مال غنیمت لوٹنا شروع کر دیا، تلوار، وہ ظاہر بھاگتا ہوا آدمی وزن پھینک کے بھاگتا ہے معلوم ہے آپ کو، تاکہ تیز بھاگے، جتنا کم وزن ہوگا زیادہ تیز بھاگے گا، بھاگنے میں آسانی رہے گی۔ زیادہ پھینکتا ہوا جا رہا ہے، زرہ، تلوار، جو کچھ بھی ہے، گھوڑا بھی چھوڑ کے بھاگ رہا ہے۔ اب مسلمانوں نے کس کے ہاتھ میں خچر آیا، خچر پکڑا، کسی کے ہاتھ میں اونٹ آیا، اونٹ پکڑا، کسی کے ہاتھ میں زرہ آیا، زرہ پکڑے، کسی کے ہاتھ میں خود آیا، لوٹ مار ہو گئی نا شروع، تاریخ یہی ہے۔ اب جو درے پر تھے نا ان میں بے چینی شروع ہوئی، درے پر بے چینی شروع ہوئی، اور وہ جناب ذرا سا ہلچل مچی کہ یہ تو سارا لوٹ لیں گے، ہمیں کیا ملے گا۔ اب انہوں نے اترنا شروع کیا کہ چلو بھائی مال لوٹیں۔ عبداللہ ابن جبیر صحابی رسول، اللہ کا جان، اللہ کے رسول کا جانثار صحابی، کہتا ہے خبردار اللہ کے رسول نے منع کیا ہے، درہ نہیں چھوڑنا، جنگ کا انجام کچھ بھی ہو۔ لیکن اس وقت کون سنتا ہے، سامنے مال لوٹ رہا ہے، تاریخ پڑھ رہا ہوں،
کوئی مذاق تو نہیں کر رہا، کوئی کہانی کی کتاب تو نہیں پڑھ رہا آپ کے سامنے کہ آپ کہیں صاحب یہ کیا کہہ دیا وہ کیا کہہ دیا، تاریخ یہی ہے نا کہ کیا ہوا، 40 افراد نے درہ چھوڑا. یہ 40 افراد کون ہیں؟ عبداللہ ابن ابی کے ساتھی تو نہیں ہے نا، منافقین کے ساتھی تو نہیں ہے نا، ساتھ آئے ہیں نا. اب میں اگلا لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتا، عقل مند کے لیے اتنی بات کافی ہے نا کہ کون ہے یہ 40، یہ چھوڑ کر چلے گئے درہ، چھوڑ دیا. عبداللہ ابن جبیر اور ان کے 9 ساتھیوں نے درہ نہیں چھوڑا، حضرت عبداللہ ابن جبیر نے درہ نہیں چھوڑا، 9 ساتھیوں نے درہ نہیں چھوڑا. جب للکارا عبداللہ ابن جبیر نے، خبردار اللہ کے رسول کا حکم ہے درہ نہیں چھوڑنا، وہی ہوا. 200 سپاہیوں کا لے کر حضرت خالد ابن ولید، ابھی تک تو کلمہ نہیں پڑھا ہے نا، 8ویں یا 9ویں ہجری میں پڑھ لیں گے، تو وہ اور اکرمہ ابن ابو جہل، اس نے بھی 8 ہجری میں کلمہ پڑھا لیکن اپنے باپ کے مقابلے میں اچھا تھا. پھر آپ سے کہہ رہا ہوں، کبھی تفصیل بتا دوں گا اس کی بعد میں، معرکے میں شہید بھی ہوا اکرمہ ابن ابو جہل یا اکرمہ ابن ابی جہل، کیونکہ ابن آ گیا تو ابھی لگ گیا، ورنہ ابو جہل تھا اس کا بیٹا ہو گیا اکرمہ ابن ابی جہل. لوگ سوال کرتے ہیں ابو طالب صحیح ہے کہ ابی طالب، بھائی دونوں صحیح ہیں. اگر صرف ابو طالب کہا جائے گا تو ابو طالب کہا جائے گا، اگر اس سے پہلے آ جائے گا علی ابن، یہ ابن جو ہے اے زیر دگا دے گا تو ہو جائے گا علی ابن ابی، سمجھ میں آ گئی بات. اگر یا کہہ کر پکاریں گے تو کہتے ہیں یا ابا، ہے وہی ابا، یا ابا حرف ندا نے اس کو منسوب کر دیا تو یا ابا عبداللہ، اور اگر خالی کہیں گے تو ابو عبداللہ، کیا کہیں گے؟ ابو عبداللہ. اور اگر یہاں بھی ابن آ گیا تو ابن ابی عبداللہ، کیا ہو جائے گا؟ ابن ابی. یہ صرف انہیں ہے، اس میں زیادہ اپنا دماغ نہ پریشان کیا کریں، لیکن لوگ پوچھ لیتے ہیں تو مجھے جواب دینا پڑ جاتا ہے. تو اب عبداللہ ابن جبیر 9 ساتھیوں کے ساتھ بس اس لشکر کا مقابلہ کرتے، اکرمہ ابن ابی جہل اور حضرت خالد، خالد ابن ولید جو ابھی کلوہ نہیں پڑھا، اس لیے خالی خالد ابن ولید بھی کہہ دوں تو برا ماننے کی ضرورت نہیں ہے، بڑے ایک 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 لفظ کو پھونک پھونک کے پڑھنا پڑتا ہے، آپ کو کیا معلوم ہے جناب. تو خیر جناب، اب یہ ہوا کہ ان سے مقابلہ کیا عبداللہ ابن جبیر نے، لڑتے لڑتے سب شہید ہو گئے، درہ نہیں چھوڑا عبداللہ ابن جبیر اور ان کے 9 ساتھیوں نے درہ نہیں چھوڑا، یہاں تک کہ جام شہادت نوش کر لیا. اب میں صاحبان انصاف کے سامنے ایک سوال رکھتا ہوں، چھوڑو اہل بیت کو، چھوڑو علی کو، چھوڑو علی اور اولاد علی کو، بس تم اتنا فیصلہ کر کے مجھے بتا دو کہ جن لوگوں نے درہ چھوڑا اور جن لوگوں نے درہ نہیں چھوڑا، کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ایک امتحان وہاں ہو گیا، 300 نکل گئے، 30% کا پتہ چل گیا یہ منافق ہیں، اب جو باقی 70% بچے وہ جب آئے تو ایک امتحان اور ہو گیا، 50 افراد کا سب ساتھ آئے ہیں نا، سب اصحاب ہیں، سب کے سب ساتھ آئے، لیکن آپ خود فیصلہ کر دیجئے، میں تو کوئی لفظ ہی نہیں کہہ رہا، میں صرف اتنا پوچھ رہا ہوں کہ وہ عبداللہ ابن جبیر جو 9 ساتھیوں کے ساتھ جام شہادت نوش کرتا ہے اور جانتا ہے کہ اللہ کے رسول کا حکم ہے، اس کی حکم دلی، اللہ کی حکم دلی، جان چلی جائے مگر درہ نہیں چھوڑوں گا، تو اب مجھے بتا دیجیے کہ جن 40 نے درہ چھوڑا اور جنہیں نے نہیں چھوڑا، اپنی جان دے دی، کیا یہ برابر ہو سکتے ہیں؟ کیا وہ 40 جو چلے گئے عبداللہ ابن جبیر کے برابر ہو سکتے ہیں؟ اس کے 9 ساتھیوں کے برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے نا، کیونکہ ان 40 کی وجہ سے کیا ہوا، جنگ کا نقشہ پھر پلٹ گیا، پلٹ گیا، وہ پیچھے سے آ کر حملہ کیا، بھاگنے والے واپس آئے کفار، بیچ میں آپس میں تلواریں چل گئی اور اتنی زبردست لڑائی شروع ہوئی کہ مسلمانوں کے پیر اکھڑ گئے. 7 یا 8 آدمیوں کے نام ہیں، نام جو باقی بچے میدان جنگ میں کھڑے رہے، باقی سب چلے گئے. ابو دجان انصاری نے، رسول نے رومال دیا تھا، رومال کس کے سر پہ باندھا، سرخ رومال، کہ آج اس رومال کے حق ادا کرنے کا وقت آ گیا. صحابی رسول ہے، سنو ہم سے،
ابو درجان انصاری نے رومال سر پہ باندھا کہ آج اس تل آج اس رومال کا حق ادا کرنے کا دن آ گیا۔ احد کی طرف بڑھے، جناب حضرت طلحہ نے، حضرت زبیر نے پکارا، ابو درجان کس طرح کہا، احد کے دامن سے مجھے جنت کی خوشبو آ رہی ہے۔ بھاگے نہیں، پیچھے نہیں ہٹے، لڑے، لڑ کر جان دے دی۔ حنزلہ غسیل الملائکہ صحابی رسول، یہ نام یاد رکھیے گا، اس سے بڑی یادیں وابستہ ہیں، آج یا کل اور تفصیل بھی بتاؤں گا اس نام سے۔ حنزلہ غسیل الملائکہ، جنہیں ملائکہ نے غسل دیا، شہید ہو گئے، میدان تو نہیں چھوڑا، نہیں چھوڑا۔ جابر ابن عبداللہ انصاری کے والد عبداللہ انصاری شہید ہو گئے، میدان نہیں چھوڑا۔ ام نصیبہ تلواریں اٹھا اٹھا کر دے رہی ہے، جب نہیں لے رہے مسلمان پیچھے چلے جا رہے، مٹی اٹھا اٹھا کے پھینکی ان کے پر، لو یہ توحت کا تحفہ تو لیتے جاؤ، رسول کو چھوڑ کر جانے والو، رسول کو جو لفظ تو کوئی اور کہا، میں بڑے احترام سے کہہ رہا ہوں کہ رسول کو چھوڑ کر جانے والو، مٹی اٹھا۔ حالانکہ زخمی ہو گئی ام نصیبہ، ہاں زخمی ہو گیا، پانچ چھ آدمی، آپ کو اچھا لگے یا برا لگے، میں تاریخ کا طالب علم ہوں، جس کو چیلنج کرنا ہے آ کے مجھے چیلنج کر دے۔ جو کھڑے رہے میدان میں، ابو درجان انصاری ان میں ہیں، حنزلہ غسیل الملائکہ ان میں ہے، زبیر بن عوام ان میں ہیں، طلحہ ان میں ہیں، یہ نہیں گئے، باقی سب چھوڑ گئے۔ پوری ذمہ داری سے آپ کو بتا رہا ہوں، جو کہہ رہا ہوں اس کا ذمہ دار۔ لیکن سنو ہوا کیا، یہ لڑ رہے تھے، یہ فرار نہیں ہوئے، ان کے خون میں فرار ہونا نہیں تھا۔ بعد میں جو ہوا وہ بعد کی بات ہے، وہ بھی بتا دیں گے کہ کیوں ہوا، کس لیے ہوا۔ لیکن احد میں جو نہیں بھاگے، ان کے نام میں نے آپ کو بتا دیے، اور بھی دو چار نام ہیں، لیکن یہ خاص نام بتانے ضروری تھے، کھڑے رہے۔ لیکن ہوا کیا، رسول کے سامنے کون ہے، رسول کے سامنے کون کھڑا ہے، کون سپر بنا ہوا ہے، حملوں پہ حملے تو رسول کی طرف ہو رہے ہیں، وہاں سپر کون ہے، ابو طالب کا لال علی۔ اچھا سنیے، اب علی کی حالت تو سنیے، آپ میں نے کہا تھا نا ہر جنگ میں ایک ایک چیز آپ کو بتاؤں گا الگ سے علی کی، تاکہ آپ کو پس منظر پتا چل گیا احد کا، کہ جب وہ برابر نہیں ہو سکتے، عبداللہ ابن جبیر کے برابر وہ نہیں ہو سکتے جو درہ چھوڑ کے چلے گئے، تو علی کی برابری کرنے والا کون پیدا ہو سکتا ہے، کتنے ہی بہادر ہو، یہ بتاؤ ذوالفقار کس کے لیے آئی ہے۔ اور کیوں آئی، کیوں آئی، سن لیجئے، اور جس کو شک ہو سیوتی میں، تاریخ الخلفاء سب سے مختصر تاریخ ہے، علامہ جلال الدین ابو بکر سیوتی کی تاریخ الخلفاء، کوئی ہمارا دوست نہیں ہے، اس نے سب ہمارے خلاف ہی لکھا ہے، مگر اتنا تو لکھنا پڑتا ہے، چاہے ایک لائن میں لکھے، ہاں کچھ بیان کرتے ہیں، کچھ لوگ بیان کرتے ہیں، یقین اس کو پھر بھی نہیں ہے، کہتے ہیں وہ کچھ لوگ بیان کرتے ہیں کہ ہاں ایک آواز گونجی تھی احد کے دن، کہتے ہیں کہ جبرائیل کی آواز تھی، یعنی پتہ نہیں تھی کہ نہیں تھی، اس کو بھی شک میں ڈال دو، کہتے ہیں جبرائیل کی آواز تھی، لا سیف الا ذوالفقار، لا فتح الا علی، فتح نہیں بھائی، اکثر گاڑیوں میں بھی لکھے لا فتح ہے آخر میں لگا دے، وہ فتح وہ آفتہ نہیں ہے، فتح فیتے یا مقصورہ، جیسے عیسیٰ موسیٰ ایسے فتح، فتح کہتے ہیں جوان کو، سمجھ میں آ گیا، وہ اکثر میں نے دیکھا لکھتے لا فتح، فتح کے ساتھ نہیں ہے وہ، فتح کے ساتھ لا فتح الا، یعنی علی جیسا کوئی جوان نہیں ہے، لا سیف الا ذوالفقار، اور ذوالفقار جیسی کوئی تلوار بھی نہیں۔ تو سنیے ہوا کیا، علی کے سینے سے احد میں اس طرح غرانے کی آواز نکلتی تھی جیسے شیر غرا رہا، اور واحد جنگ ہے جنگ، یقین کریں یہی کیفیت لکھیے، کہ علی کے جوش اور غصے میں کف بہ رہے تھے، کف اور شیر کے غرانے کی آواز، کسی کو قریب رسول کے علی نہیں آنے دیتے تھے، تلوار لے کے گھس جاتے تھے دشمنوں کے نرغے میں، جب نکلتے تھے خود بھی لہو میں غرق، تلوار بھی لہو میں غرق، تلوار ٹیڑی ہو جاتی تھی، زانوں پہ سیدھا کرتے تھے، پھر لڑتے تھے، تلوار ٹوٹ جاتی تھی، دوسری تلوار، تیسری تلوار، کہتے ہیں کہ علی نے 8 تلواریں استعمال کی، کتنی، 8، میں سوال کرتا ہوں کہ علی مدینے سے 8 تلواریں لے کر آئے تھے، کوئی سوال کر لے آپ سے تو کیا جواب دیں گے بھائی،
چلیے آٹھ تلواریں لے کر آئے تھے، جو آپ کہتے ہیں آٹھ تلواریں بدلی ہیں، ایک ٹوٹی دوسری، دوسری ٹوٹی تیسری، وہ خدا کے بندو علی ایک ہی تلوار لے کر چلتے تھے، علی ایک ہی تلوار لے کر چلے تھے، لیکن آٹھ تلواریں کہیں سے لائے نہیں تھے، وہ جو جاتے وقت وزن ہلکا کر کے جاتے تھے نا اپنا، وہی پڑی ہوئی تلوار اٹھاتے تھے، بیسیوں تلواریں وہاں پڑی ہوئی تھی، جو لوگ چھوڑ چھوڑ کر نکل گئے تھے اپنی تلواریں کہ اپنا راستہ پکڑو وزن ہلکا کرو، تلوار اٹھاتے تھے لڑتے تھے، آٹھ تلواریں ٹوٹی، پھر ذوالفقار آئی، اور کتنے زخم آئے علی کو، کم از کم 37، کتنے 37 تلواروں کے، تیروں کے، برچھی کے، جنگ کا میدان ہے، زخم اسی کو تو لگے گا جو میدان کا نر ہوگا، مرد ہوگا، ورنہ ورنہ کچھ لوگوں کے تو ہم یا ورنہ کچھ لوگوں کے تو ہم زخم ہی ڈھونڈتے رہے، کبھی زخم لگا نہیں اور لگایا بھی نہیں، تلوار اتنی صفائی سے چلاتے تھے ماشاءاللہ، ایک صلوات بھیج دیجئے محمد آل محمد پر، زمانے میں ایسے لوگ ہوتے ہیں ہوائی فائر کرنے والے، تو وہ کیا کیا جائے، اس میں کسی کو برا ماننے کی بات تھوڑی ہے، تو ہمیں عام بات کر رہے ہیں کہ بہت سارے تھے ایسے، کہ بس زخم کسی آئے گا جو لڑے گا، لڑے گا، 37 زخم آئے گھس کے لڑتے تھے اور پھر نکلتے تھے، اور جبرائیل کہتے تھے اے اللہ کے حبیب یہ دیکھیے علی کس طرح بے جگری سے لڑ رہے ہیں، تو حضور فرماتے تھے یہی تو مواخات ہے، یہی تو مواسات ہے، اور کیوں نہ ہو، علی منی وانا منہ، علی مجھ سے ہے میں علی سے ہوں، صرف حسین کے لیے حدیث نہیں ہے، پہلے علی کے لیے کہا ہے احد میں، علی منی وانا منہ، میں علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں، پھر ندا گونجی ہے، پھر ندا گونجی ہے، اچھا بتائیے آپ، جناب داؤد کا ذکر انشاءاللہ زندگی رہی کل کر دیں گے آپ کے سامنے، لیکن لین الحدید علی داؤد، اللہ نے لوہے کو داؤد کے لیے نرم کر دیا، کتنا نرم کر دیا تھا کہ اس کو ہاتھ سے نرم کر کے زرہے بناتے تھے، زرہ بنانے کا کاروبار تھا نا جناب داؤد کا، یاد رکھیے گا، بھول جاؤں مجھے یاد دلا دیجیے گا، ایک مجلس کا دوسرا مضمون شروع ہوتا ہے بھول جاتا ہوں، تو وہ یاد دلا دیجیے گا، بڑی اہم باتیں کرنی مجھے جناب داؤد کے سلسلے میں آپ کے ساتھ، تو اب یہ جناب داؤد کے لیے نرم کر دیا لوہا، لیکن ایک جگہ ارشاد ہوا ہم نے لوہے کو انزلنا الحدیدہ، ہم نے لوہے کو نازل کیا، سورہ حدید، عربی لوہا نازل کب ہوتا ہے، لوہا تو نکلتا ہے، قرآن ہے، قرآن ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کا کلام ہے، حشو زوائد سے پاک، اس میں کوئی لفظ نہ زیادہ ہے نہ کم ہے، یاد رکھنا، یاد رکھو گے پھر کسی چکر میں نہ پڑ جانا کہ کوئی آیت بدلی ہے کہ نہیں بدلی ہے، کچھ نہیں بدلا، بدلایا یہی قرآن ہے جو میرا مولا لے کر آئے گا، ہاں وہ جو لے کر آئے گا اس شان نزول کے ساتھ لے کر آئے گا، اس تاویل کے ساتھ لے کر آئے گا جو علی کے پاس تھی، علی کا جمع ہوا قرآن، کیا ہوا قرآن، کوئی اور قرآن نہیں، جھگڑا اس بات کا تھا جو حضور نے فرما دیا تھا کہ جس طرح میں نے قرآن کی تنزیل پر جہاد کیا ہے، علی کو قرآن کی تاویل پر جنگ کرنا پڑے گی، تو وہ کیا ہے، ہر ایک آیت کی شان نزول، اس کی تاویل، اس کا مفہوم، اس کا مطلب، جو علی کا بیٹا مہدی دوراں صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر لے کر آئے گا، وہ لے کر آئے گا نا، وہ یہ لے کر آئے گا، ایسی تو اللہ کا کلام، اگر ارشاد ہو رہا ہے کہ ہم نے لوہے کو نازل کیا، تو کیا مطلب ہے لوہے کو نازل کرنے کا، اس کا مطلب یہاں مطلب کچھ اور ہے، ورنہ معدن کان سے نکلتا ہے، پہاڑوں سے لوہا نکلتا ہے، ریت کے ذروں سے نکلتا ہے، کبھی کبھی سمندر سے بھی نکلتا ہے، پانی سے بھی نکلتا ہے، پانی میں بھی آئرن ہے کہ نہیں ہے، لہذا کوئی کہہ دے کہ آپ نے کیسے کہہ دیا خالی پہاڑوں سے نکلتا ہے، ہم تو پانی سے بھی نکال کے بتا دیں گے، آپ پتہ نہیں کیا کیا نکال کے بتا دیں گے، اس لیے میں نے آپ سے کہہ دیا پہلے ہی کہ بھائی سب جگہ سے جہاں سے بھی ہے نکلتا ہے، نکلتا ہے نا، پانی جب بارش کی بات آئی تو کیا فرمایا، انزلنا الماء من السماء، ہم نے پانی کو آسمان سے، جو چیز اوپر سے نیچے آتی ہے اسے نزول کہتے، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر،
ہم نے قرآن کو نازل کیا، اب یہاں معنوی بلندی ہے، یہاں معنوی بلندی اوپر سے نیچے آیا، ایسا ہے نا؟ تو حدید نازل کیا، وہاں نرم کیا، جناب داؤد کے لیے لوہے کو نرم کیا، نازل ہونے کی بات نہیں، تو نازل کب ہوا بھائی؟ آسمان سے لوہا نازل کہاں ہوا؟ لوہا تو نکلتا ہے، کان سے نکلے گا، یہاں سے نکلے گا، وہاں سے نکلے گا، نازل نہیں ہوتا لوہا، بس جب آٹھ تلواریں چھوٹی ہیں پالنے والے، جب ذوالفقار بھیجنا ہی ہے تو بھیج دیتا، یہ آٹھ تلواریں علی کی ٹوٹی کیوں؟ پہلے مرحلے میں بھیج دیا جاتا، پہلے مرحلے میں بھیج دیتا، تو آٹھ تلواریں کیوں ٹوٹی؟ علی کو 37 زخم کیوں آئے؟ پہلے مرحلے میں بھیج دیتا، نہیں، اگر پہلے مرحلے میں ذوالفقار آتی نا تو تاریخ میں ایک اعتراض، آپ جانتے نا ہر جگہ اعتراض والے تو ہیں نا، خیبر میں بھی، خندق میں بھی بڑے بڑے اعتراضات تو کیے نا لوگوں نے، بتاتے رہتے ہیں ہم آپ کو، کیونکہ برداشت نہیں ہوتا تھا کہ یہ کیا ہو گیا، تو اعتراض کرنے والے کہہ سکتے تھے کہ بھئی ہمارے پاس ذوالفقار آتی ہم بھی کمال دکھا دیتے، علی کے پاس ذوالفقار آ گئی، لہٰذا نہیں، مشیت نے اہتمام کیا کہ دیکھ لو علی ذوالفقار کا محتاج نہیں ہے، علی ذوالفقار کا محتاج نہیں ہے، آٹھ تلواریں ٹوٹی، 37 زخم کھائے، پھر ذوالفقار نازل ہوئی، کیوں؟ ذوالفقار کی اہمیت بتانے کے لیے نہیں، علی کی اہمیت بتانے کے لیے، کہ اہمیت اس ذوالفقار کی نہیں ہے جو آسمان سے نازل ہوئی، اہمیت فتح اس ذوالفقار کی وجہ سے نہیں ہے جو آسمان سے نازل ہوئی، بلکہ اہمیت ان بازوؤں کی ہے جن بازوؤں کے لیے ذوالفقار آئی ہے، یعنی علی ذوالفقار کا محتاج نہیں ہے، ذوالفقار علی کی محتاج ہے، نعرہ بھی دب گیا، سلوات سب مکس ہو گیا، یا اب اتنی بلند آواز سے سلوات مادنگ، معلوم ہوا کہ انعام علی کو ہدایت نہیں، تمغہ ملتا ہے نا، ایک انعام آتا ہے، تو وہ یہاں سے نہیں ملا، رسول نے تو انعام دے ہی دیے سارے، رسول کے دیے ہوئے انعامات کا آپ جانتے ہیں، پھر لوگوں نے کیا بھی کیا، غدیر تک آپ کے سامنے ہے پوری تاریخ، لیکن احد نے بتا دیا نا کتنے امتحانات ایک ساتھ، ابھی بہت سارے اس میں چیزیں ہیں، لیکن بہرحال جہاں تک ہمیں وقت اجازت دیتا ہے وہاں تک ہم آپ سے بات کو آگے بڑھاتے چلے جاتے ہیں، کہ اب اندازہ ہو گیا آپ کو کہ کتنے امتحانات ہوئے پے در پے، نہیں اس کے بغیر منصب نہیں ملے گا، اس کے بغیر میں نبیوں کو نہیں دیتا، اس کے بغیر میں پیغمبروں کو نہیں دیتا، رسولوں کو نہیں دیتا، کسی کو بھی نہیں دیتا آزمائش کے بغیر، یہ الگ بات ہے کہ جو جتنا مصیبتوں کے میدان میں ثابت قدم رہے گا اس کو اتنا ہی بڑا درجہ دوں گا، اس کو اتنا ہی بڑا انعام دوں گا، تو بڑے بڑے لوگوں کو انعامات ملے، اللہ کی طرف سے بھی انعامات ملے، رسول کی طرف سے بھی انعامات ملے، لیکن یہ ذوالفقار ایک ایسا انعام ہے کہ احد میں جب سب کے قدم اکھڑ گئے تھے، وہ جو لڑ رہا تھا، وہ جو سپر بنا ہوا تھا رسول کے سامنے، دشمنوں کو آنے نہیں دیتا تھا، ادھر سے حملہ ہوتا تھا، رسول فرماتے تھے علی بائیں طرف سے دشمن آیا، اس کو بھگاتے تھے، پھر واپس آتے تھے، پھر رسول فرماتے تھے علی اب دائیں طرف سے کچھ کفار آگے بڑھے، علی ادھر گھس جاتے تھے، علی کو تلواروں کی پرواہ نہیں تھی، تلوار نہ بھی ہوتی سب تلواریں بھی ختم ہو جاتی تو یہ خیبر کو اکھاڑنے والے بازو بھی کافی تھے رسول کا دفاع کرنے کے لیے، بس یہ بتائیے اب آپ کا امتحان لے آیا میں، اب آپ کا امتحان آ گیا، تیار ہیں؟ صحیح صحیح جواب دیجئے گا، غلط نہیں چلے گا، ٹھیک ہے؟ اب یہ بتائیے کہ احد میں یہ ساری قربانیاں جو علی دے رہا ہے کس کے لیے، کس کے لیے، کس کی سپر بنا ہوا ہے علی، کسے بچا رہا ہے؟ رسول ہی تو دین ہے نا، علی کے لیے تو رسول ہے نا، سب کچھ رسول ہے نا، اس کو بچانا ہے، یہ ساری قربانیاں علی کس کے لیے دے رہا ہے؟
رسول بچ جائے. رسول کو کوئی میرے ہوتے ہوئے کوئی آنچ نہیں آئے, میرے ہوتے ہوئے کوئی زخم رسول کی ذات پر, ذات اقدس پر کوئی رہے. اور علی جانتے ہیں, اب یہ سمجھانے کی ضرورت تھوڑی. ہمارے یہاں کہتے ہیں اللہ کی خاطر اللہ ہی اللہ کیا کرو سوائے اللہ کے کچھ, وہ خدا کے بندو. قرآن مجید میں واضح طور پہ صاف طور پہ اللہ کا حکم ہے, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. اگر اللہ سے محبت کا دعویٰ ہے تو رسول ان سے کہہ دو میرا اتباع کریں. رسول کا اتباع کرنا, اتباع اطاعت الگ ہے, اتباع الگ ہے. پہلے کبھی بتا چکے ہیں, اطاعت اقوال میں ہوتی ہے, اتباع اعمال میں ہوتا ہے. افعال یعنی اعمال سے مراد کیا ہے؟ افعال. اطیع اللہ و اطیع رسول, وہ کیا مطلب ہے؟ وہاں اطاعت کرو, اولی الامر کی اطاعت کرو رسول. اطاعت اتباع الگ ہے, دو الگ الگ چیزیں. جہاں اتباع آئے گا وہاں افعال ہیں, اور جہاں اطاعت آئے گی وہاں اقوال ہیں. جو حکم دے دیا اس پہ عمل کرو. اتباع کہاں کرنا ہے؟ جو رسول کرتا چلا جائے وہ کرتے چلے جاؤ. ہائے ہائے, سیرت کا شور مچانے والے, کم سے کم سیرت دیکھ تو لیا کرو. جہاں اس سیرت کی بات آ جائے گا, وہ تو عام انسان تھے, عام انسانوں کی طرح محبت کرتے تھے, جیسے سب کو بچوں کو محبت ہوتی ہے. رسول کو بھی اپنے بچوں سے محبت تھی, اپنی بیٹی سے محبت تھی, اپنے بھائی سے محبت تھی, اپنے بچوں سے محبت تھی. وہاں یہ آ جاتا ہے بہانے بازی. اتباع کسے کہتے ہیں پھر؟ اتباع کیا ہے بھائی؟ جو رسول افعال انجام دے رہا ہے وہ کرتے چلے جاؤ. جس سے محبت کرنے کا حکم دے دے اس سے, جس سے نفرت کرنے کا حکم دے دے اسے نفرت کرنا. ایسا ہی ہے نا, یہی ہے نا, اس سے علاوہ تو کچھ نہیں ہے. تو بس یہ احد میں علی جو امتحان دے رہے ہیں کس کے لیے؟ حالانکہ جناب حمزہ کی شہادت کے بعد افسردہ ہوئے تھے علی, اور افسوس کے ساتھ کہتا ہے کہ خدا کے رسول میری قسمت میں شہادت نہیں ہے, میں تو شہید ہونا چاہتا تھا. اللہ کے رسول نے تسلی دی تھی علی کو. علی اس دن کیا حال ہوگا جب تمہارے سر کے زخم کے بالوں سے تمہاری ریش سرخ ہو جائے گی, خضاب ہو جائے گی. حضور نے خضاب کا لفظ استعمال کی, اور اس دن کا انتظار کر رہے تھے علی کہ کب رسول برحق رسول صادق کی وہ بات پوری ہوگی کہ میرے سر کے خون سے میری ریش خضاب ہو جائے گی. علی تمہیں شہادت ہی ملے گی, علی تمہیں شہادت. تو جو کچھ بھی علی کر رہے ہیں کس کے لیے کر رہے ہیں؟ اللہ کے رسول کے لیے. کل میں نے آپ سے فیصلہ لیا تھا نا کہ ہمیشہ قیمتی چیز کو بچانے کے لیے قیمتی چیز قربان کی جاتی ہے. ایسے ہی ہے نا. ایک بار عرض کیا تھا, معاف کر دیجیے گا تکرار کر رہا ہوں ایک جملے کی, کہ آپ اکثر کہتے ہیں نا کہ اتنے قیمتی قیمتی افراد ہمارے چلے گئے. معذرت چاہتا ہوں, میں وہاں سے یاد کرتا ہوا آ رہا تھا کہ اپنے کیڈٹ ان جوانوں کو, ماؤں کے جوان بچے آج چھینے گئے. ہم انسان ہیں, ہم اہل بیت کے چاہنے والے, صرف اپنوں کو نہیں روتے, صرف اپنوں کو یاد نہیں کرتے. میں سوچ کے آئے تھے کہ ابتدا میں ذکر کروں گا, لیکن خیر میں آخر میں فاتحہ پڑھوا دوں گا. لیکن اتنا بڑا جو سانحہ ہوا ہے گزشتہ رات سے صبح تک جاری رہا, جس میں کوئی 60-65 جوان, سب جوان کریم, اتنے گھر اجڑ گئے نا. یہی ہم سمجھاتے تھے پہلے کہ اس آگ سے نہ کھیلو. تم سمجھ رہے ہو کہ صرف ہمارا گھر جلے گا. ہم جیسے طالب علم بھی کہتے تھے, ریکارڈ پہ ہماری باتیں ہیں, کہ جو آگ لگا رہے ہو نا ہمارے لیے, ایسا نہ ہو کہ سب اس میں جل کر بھوسم ہو جائیں. اب سب کے سامنے آ رہا ہے نا, اسی کوئٹہ میں کیا کچھ نہیں ہوا, یاد ہے نا دنیا کو. ہم جیل گئے, ہم آگ اور خون کے سمندر سے نکلنے کے عادی ہیں. ہمیں معلوم ہے مشکلات میں کیسے سفینے کو کنارے پہ لگایا جاتا ہے. ہمیں معلوم ہے کہ آگ اور خون کے سمندر سے کیسے غوطہ لگا کے نکلا جاتا ہے پار. لیکن ہم سمجھاتے رہے کہ نہ کھیلو نہ کھیلو, اس ملک کو اس جہنم میں مت دھکیلو دہشت گردی کے. اب سامنے آ رہا ہے, گھر اجڑنے بے گناہوں کے بیچارے بچے, کیڈٹس. کیڈٹ کیا ہوتے ہیں؟ 18-19 سال کے جوان, سب کے سب جوان. اس سے پہلے سب کے سب وکیل, اتنے بڑے بڑے وکیل وہاں پر, اور اس کے بعد یہ کیا ہو رہا ہے کہ اگر اس کو سن لیا ہوتا اتنی مشکل نہ ہوتی. اب بھی ہماری یہی دعا ہے کہ پروردگار عالم ہمارے شہروں کو دہشت گردوں سے پاک کرتے, یہ فسادیوں سے. اب تو ان لوگوں کے پاس بھی کوئی جواب نہیں رہا جو تاویلیں کرتے تھے. تاویلیں کہ نہیں یہ تو شہید ہے, نہیں یہ تو اتحادی. اب سمجھ میں آ گیا کون ہے, یہ تمہیں بھی نہیں چھوڑیں گے. اگر اب بھی تم نے ان کی حمایت جاری رکھی نا, اطمینان رکھو, یہ تمہارا بھی یہی حشر کریں گے. کیوں؟ یہ خوارج ہے, خوارج. یہ تکفیری ہے, تکفیری. جب ہم کہتے تھے نہیں مانتے تھے, اب ہر چینل ان کو یہی نام دیتا ہے, تکفیری ٹولہ کہتا ہے, خوارج کہتا ہے. تو پہلے مان لیا ہوتا 20 سال پہلے تو یہ تو نہ ہوتا آج.
جو اس ملک میں ہو رہا ہے، اللہ محفوظ رکھے ہمارے شہروں کو، ہمارے لوگوں کو، ہمارے تمام مسلمان بھائیوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے. ایک صلوات بھیج دیجئے محمد آل محمد پر. آپ کہتے ہیں نا، آپ کہتے ہیں نا کہ ہمارے اتنے قیمتی قیمتی افراد ہم سے چھین لیے گئے، ہمارے ڈاکٹرز، ہمارے انجینئرز، ہمارے وکلا، ہمارے ججز، ہمارے بیوروکریٹس، ہمارے شاعر، ہمارے ادیب، علامہ عارف حسین حسینی سے لے کر پروفیسر سبط جعفر شہید تک، اور پھر آپ کے بھی شہر کے کتنے بڑے بڑے لوگ. اب وہ نام گنانا شروع کروں گا تو ظاہر ہے مجھے تو خود ہی چند سو نام تو مجھے بھی یاد ہیں، تو بات کہاں سے کہاں چلی جائے گی، وقت نکل جائے گا، لیکن آپ کے ذہن میں سب کی تصویریں آ رہی ہوں گی کہ کتنے بڑے بڑے لوگ، کتنے قیمتی قیمتی لوگ. سب کی زبان پہ تھا کہ دیکھیے ایسے قیمتی قیمتی لوگ مارے جا رہے ہیں، ایسے قیمتی قیمتی. تو میرا سوال ہمیشہ یہ ہوتا ہے، بھائی بات یہ ہے کہ پہلے اپنا سامان تو دیکھو کہ کتنا قیمتی ہے تمہارے پاس. دیکھیے قیمتی چیز کو بچانے کے لیے قیمتی قربانی دینا پڑتی ہے نا. میں نے کل عرض کیا کہ حسین، روئے زمین پر حسین اور حسین کے بچوں سے زیادہ قیمتی کسی کی جان ہے نہیں، ہے نا. بس آپ خود فیصلہ کیجئے کہ جس پر حسین قربان ہو رہا ہے، جس پر اپنے بچوں کو قربان کر رہا ہے، وہ کتنی قیمتی ہوگی، ہے نا. تو بس یہی تو میں عرض کر رہا ہوں کہ آپ کے پاس کائنات کی سب سے قیمتی سامان ہے، پہلے وہ تو دیکھ لو. وہ قیمتی متاع کسی کے پاس نہیں. علی اور اولاد علی کی محبت جو آپ کے دلوں میں ہے، یہ کتنا قیمتی سامان ہے. چھوڑنے کو تیار ہو؟ گھر لٹ گئے، جل گئے، صدیوں سے یہی ہو رہا ہے نا ہمارے ساتھ. لوٹے جاتے ہیں، مارے جاتے ہیں، جلائے جاتے ہیں، کاٹے جاتے ہیں، نہروں میں بہائے جاتے ہیں. کتنی بار میں پڑھ چکا ہوں آپ کے سامنے، لیکن یہ سامان چھوڑنے کو تیار ہے؟ نہیں نا. تو فیصلہ آپ نے خود کیا کہ نہیں کیا کہ نہیں، قیمتی ترین جو شے ہوگی اسے بچانے کے لیے جان قربان کر دو، مال قربان کر دو. لٹتے ہیں لٹ جائیں، وقتی نقصان ہے نا، لیکن تاریخ میں امر رہیں گے کہ وہ جو قیمتی ترین نعمت تھی کائنات کی جو اللہ نے ہمیں دی تھی، ہم نے اس کو ہاتھ سے جانے نہیں دیا. یعنی علی اور اولاد علی کے ذکر اور ان کی محبت کو اپنے ہاتھ سے نکلنے نہیں دیا. جانے جاتی ہے تو جائیں. اس سے پہلے لاکھوں کا قتل عام کر دیا گیا. مجھے بتا دو، دنیا میں آزاداری بڑھ گئی یا گھٹ گئی؟ 150 ممالک میں آزاداری، 100 سے زیادہ میں جلوس پہلے کیا ہوتے تھے؟ یہ شہداء کے خون کا صدقہ ہے، یہ قربانی جو دی ہے آپ نے. اب سمجھ میں آ گئی بات کہ علی کون ہے؟ علی دعائے رسول ہے. کون سی دعا؟ ربی ادخلنی مدخلا صدق واخرجنی مخرجا صدق واجعل لی من لدنکا سلطانا نصیرا. بس انشاءاللہ یاد رہ گیا تو جہاں ختم کر رہا ہوں نا بات، یہیں سے شروع کروں گا آگے. علی کون ہے؟ جسے مانگا ہے اللہ رسول نے. کہاں سے مانگا ہے؟ کہاں سے مانگا ہے؟ بار الہا نہیں، جو بات میں کرنا چاہ رہا ہوں، بار الہا اپنی بارگاہ سے. اس میں ایک رمز ہے، زندگی رہی تو کل بتاؤں گا. ایک رمز ہے، اللہ کے رسول نے دعا مانگی بار الہا، طاقتور مدد کرنے والا بھیج اپنی بارگاہ سے. واجعل لی من لدنکا سلطانا نصیرا. بھائی لوگوں نے اس کا ترجمہ کیا کیا؟ اپنی بارگاہ سے طاقت اور مدد بھیج دے ہر جگہ. ابھی کوئی جا کے دیکھے گا نا تو کہے گا یہ تو مولانا نے غلط ترجمہ کر دیا، مدد کرنے والا بھیج دے. یہاں تو مت ترجمہ لکھا ہے طاقت اور مدد بھیج دے. طاقت اور مدد بھیج دے، میں نے کیا پڑھا؟ عربی کیا ہے؟ واجعل لی من لدنکا سلطانا نصیرا. سلطانا نصرن تو نہیں ہے، پہلے سمجھ لیجئے بات کو جو سمجھانا چاہ رہا ہوں. سلطانا نصرا تو نہیں ہے، سلطانا نصیرا ہے. تھوڑی سی بھی جو عربی جانتا ہے جا کے پوچھو نصیر کا معنی مدد ہے یا مدد کرنے والا ہے. اذا جاء نصر اللہ، وہاں پہ کیا ہے؟ نصر. نصر کا معنی ہے مدد، اور جب اللہ کی مدد آئی، اسی قرآن میں معنی ڈھونڈ لو نا، کہیں جانے کی ضرورت نہیں. اذا جاء نصر اللہ ہے نا، جب اللہ کی مدد آئی. نصر کا معنی ہے مدد، نصیر کا معنی کیا ہے؟ اچھا اب بھی نہ سمجھے تو نصیر الدین ہمایوں تو تاریخ میں پڑا ہے نا، نصیر الدین کا معنی کیا ہے؟ اسی مولوی سے پوچھ لیجئے.
کہ نصیر الدین کا معنی تو بتا دے بھائی، پہلے سے نصیر الدین کا معنی پوچھئے تاکہ پھنس جائے، کہ اگر دین کی مدد کرنے والا، پھر یہ آیت رکھ دیجئے کہ یہاں کیا معنی ہوا، ہاں پہلے آیت نہیں بتا دیجئے گا ورنہ تاویلیں شروع کر دے گا، پہلے پوچھ اللہ وسلم اللہ، ہاں نا دیکھیے دو اور دو چار والی بات کر رہا ہوں نا آپ کے سامنے، دو اور دو چار والی، جو معمولی بھی اردو جانتا ہے پوچھ لے کہ بھائی نصیر الدین کا معنی کیا قبلہ، اگر دین کی مدد کرنے والا فوراً کہہ دے گا بغیر سوچے سمجھے، پھر یہ آیت رکھ دیجیے گا سورہ بنی اسرائیل کی اس کے سامنے، اس کا کیا مانا ہو وجلی من لدن کا سلطان النصیرا، اب پھنس جائے گا، کہ اپنی بارگاہ سے طاقت اور مدد بھیج دے، کیوں مدد کیوں، نصیر کا معنی کرتے ہوئے جان جا رہی ہے، کیونکہ جانتے ہیں کہ اپنی بارگاہ سے مدد کرنے والا کون آیا تھا، پوچھا جائے گا نا، اچھا یہ اپنی بارگاہ سے مدد کرنے والا تھا کون، اللہ نے اپنی بارگاہ سے بھیجا کسے، اس لیے کہا مدد کرنے والا اڑا جاؤ، مدد رکھ دو، طاقت اور مدد بھیج دے، کیوں طاقت اور مدد کیوں، بدل من لدن کا سلطان نصیرا، بار الہ اپنی بارگاہ سے ایک طاقتور مدد کرنے والا بھیج دے، اپنی بارگاہ سے، اپنی بارگاہ سے، بار بار زور دے رہا ہوں کیونکہ کل مجھے یہاں سے بات کو شروع کرنا ہے، اپنی بارگاہ سے، اللہ کے رسول نے کہاں سے مانگا، اللہ کی بارگاہ سے، تو جہاں سے مانگا وہیں سے دے گا نا، اب اپنی بارگاہ سے مانگا تو وہیں سے دے گا نا، تو جہاں سے رسول نے مانگا، نہ رسول نے نام لیا، نہ گھر بتایا، نہ پتہ بتایا، نہ یہ کہا میرے خاندان سے، جس کو بھی دینا ہے اپنی بارگاہ سے دینا، تاکہ قیامت تک کے لیے دلیل رہے کہ علی کو اللہ نے اپنے حبیب کی مدد کرنے والا بنا کر بھیجا، یعنی کیا مطلب، اپنے دین کی مدد کرنے والا بنا کر بھیجا، یعنی کیا مطلب، اسلام کی مدد کرنے والا بنا کے بھیجا، اس لیے جب تک اسلام رہے گا مدد کرنے والا بھی رہے گا، یا اللہ کی بارگاہ سے آیا ہے، جب اللہ کی بارگاہ سے آیا ہے، سامنے ہو یا نہ ہو، اس کا نام ہی جوش دیتا رہے گا، حیدر حیدر حیدر، نام میں ہی اتنا روب آ جائے گا کہ دشمنوں کے دل دہل جائیں گے، اس لیے یہ نعرہ دیا گیا، اللہ اللہ اللہ، بے شک اللہ پوری کائنات کا خالق ہے، اسے اتنا نیچے نہ لے آؤ کہ رکشے کے پیچھے بھی لکھ دو بس میں تو اللہ سے مدد مانگوں گا، حالانکہ صبح سے شام تک نہ معلوم کتنوں سے مدد مانگا کرتا ہے، وہی رکشہ خراب ہو جائے تو ادھار کی مدد بھی مانگتا ہے، کسی کے ہاتھ جوڑتا ہے، کسی کی خوشامد کرتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، نہیں کرتا ہے، وہی اور بھی سارے لوگ، اور جہاں سے یہ چلا تھا سلسلہ، ان پر بھی جب وقت آیا تو اللہ کے گھر کو چھوڑ کے بھاگ گئے دنیا بھر میں مدد مانگنے کے لیے، یہاں بھی آئے تھے، صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر، کیوں بھائی، کیوں بھائی، آپ تو مکے مدینے کے رہنے والے لوگ ہیں، ارے اللہ سے مدد مانگو جا کے، ہمارا تو عقیدہ یہی ہے بھائی، ہمارے عبد المطلب نے تو یہی کیا تھا، علی کے دادا نے تو یہی کیا تھا، کہ سب تو چھوڑ کے بھاگ گئے تھے، اصل میں مسئلہ وہی ہے جب سے یہی چلا آ رہا ہے، کہ جب دشمن باہر سے حملہ کرے چھوڑ کے بھاگ جاتے تھے مکہ مدینہ، پہاڑوں پہ چڑھ جاتے تھے، تو اب بھی آگے دنیا بھر سے مدد لے رہے ہیں، اسے مدد کر لو، یہ اتحاد بنا لو، وہ تو کچھ بھی کر لو، مشیت بھی طے کر چکی ہے، کچھ اطمینان رکھو، عزاداروں اطمینان رکھو، اور کچھ قربانی صحیح دے دیں گے جہاں اتنی قربانیاں دی ہیں، لیکن یاد رکھو اب ظالم بے نقاب ہونا شروع ہو گئے ہیں، منافق بے نقاب ہونا شروع ہو گئے، اب تو ان کی حمایتیوں کی بھی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ حمایت کس کی کریں، جن کو بنایا تھا وہ یہ ہیں اور یہ بنانے والے ہیں، اس کی حمایت کرتے ہیں تو مشکل، اب خود ہی فتوے بھی دے رہے ہیں کہ نہیں یہ خارجی ہیں، یہ کافر ہیں، یہ تکفیری ہیں، تو فنڈنگ کون کر رہا تھا، پیسے کون دے رہا تھا، اسلحہ کون دے رہا تھا، پھنس گئے نا، یہاں والے زیادہ پھنس گئے، کہ پہلے تو بھائی سب ایک ہی تھے نا، وہ ان کی حمایت کیے جاؤ جو بھی ہیں ان کے ساتھ، اب وہاں بھی جھگڑا ہو گیا، اب کس کی حمایت کریں، اب مسئلہ، اب آپ مشکل میں آ گئے سارے، کہ اب کیا کریں، اب اس کی حمایت کریں یا اس کی حمایت کریں، یہی ہوتا ہے،
جب حق کے دامن کو چھوڑ دو گے، حق کو پہچانا چھوڑ دو گے، خدا کا شکر ہے ہزاروں شہید ہو گئے اور دنیا بھر میں لاکھوں شہید ہو گئے، عراق، ایران، لبنان، یمن، شام، سب ملا کے لاکھوں، لیکن خدا کی قسم ایک دن کے لیے بھی ہمارے نظریے میں فرق آیا؟ ہم نے اپنا مولا بدلا؟ نہیں بدلا نا. ہم جس سے مدد مانگتے ہیں کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ اللہ مدد بھیجتا ہے تو وسیلے کے ذریعے سے بھیجے گا، جیسے موسیٰ کی مدد کی ہارون کے ذریعے. یہ یاد رکھے گا، یہی سے میرے گفتگو کل آگے چلے گی انشاءاللہ، یہاں تک یاد رکھے گا. تو جہاں سے مانگی وہاں سے دی. تو علی کون؟ وہ ہے کہ جو مظہر صفات کبریا ہے. خبردار علی کے چاہنے والوں، علی کے غلاموں، علی کے شیعوں، ادھر ادھر نہ بھٹک جانا. اب میں جو مصائب کا آغاز کرنے جا رہا ہوں کسی اور کے نہیں، یہ جو بیت پڑھ رہا ہوں یعنی شعر پڑھ رہا ہوں، یہ خود جناب سید الشہداء کا. کس کا شعر ہے؟ امام حسین علیہ السلام کا. بہکنے کی ضرورت نہیں. اور کسی کو یہ شک ہو کہ امام حسین کا نہیں ہے تو پھر لے کے آ جانا، مستند اور غیر مستند، اور پھر جاننا بھی چاہیے، تم کو معلوم بھی ہونا چاہیے کہ علم رجال کسے کہتے ہیں. یہ نہیں کہ وہ تو بات نہیں مولا کا نہیں ہوگا، آج تک خود ہی بھی پڑھتا رہا ہوگا، لیکن آج جب میں ترجمے کے ساتھ مانا کر دوں گا تو اب کہے گا نہیں یہ امام حسین کا نہیں ہو سکتا. بھائی کیسے نہیں ہو سکتا؟ اگر نہیں ہو سکتا تو ثابت کرو نہیں ہے. جناب سید الشہداء کی تاریخ صدیوں سے یہ شعر رکھو. کب؟ جب مقابلہ شروع کیا ہے. رجس پڑھتے تھے نا، عربوں میں روایت ہے نا، مقابلے سے پہلے رجس اپنا تعارف کراتا تھا ہر پیروا. تو حسین بھی میدان میں جب گئے ہیں عاشورہ کے دن، اس لشکر پسر ساتھ کے سامنے جو رجس پڑھی ہے، جانتے کیا رجس؟ سنیے آپ رجس مجھ سے، مصائب تو میں پڑھوں گا لیکن حسین کے رجس پڑھنے جا رہا ہوں، ایسے نہیں پڑھوں گا. ایک بار یاد تو کیجئے ذرا حسین کو، لبیک یا حسین کہہ کے پھر میں رجس پڑھوں گا. لبیک حسین علی کا لال، فاطمہ کا لال اپنا تعارف کرا رہا ہے. فاطمہ الزہراء امی وابی قاسم الکفر بے بدر و حنین عبد اللہ غلاما یافعا و قریش یعبدون الوسنین. میں حسین ہوں، میری ماں کا نام فاطمہ زہرا اور میرا بابا علی ہے جس نے بدر و حنین میں کفار کے ٹکڑے اڑا دیے تھے. پھر سنو علی حسین کا کلام، فاطمہ الزہراء امی و ابی قاسم الکفر بے بدر و حنین. میری ماں کا نام ہے فاطمہ زہرا، میرے بابا کون؟ میرا بابا وہ ہے جس نے بدر و حنین میں کفار کی کمر توڑ دی، ان کے ٹکڑے کر دیے. عبد اللہ غلاما یافعا و قریش یعبدون و قریش یعبدون الوسنین. میرے بابا علی نے اس وقت اللہ کی عبادت کی ہے جب وہ نوخیز بچہ تھا. یہ حسین کا مصرع ہے، عبد اللہ غلاما یافعا و قریش یعبدون الوسنین. میں اس علی کا بیٹا ہوں کہ اس نے اس وقت اللہ کی عبادت کی. عبد اللہ غلاما یافعا، جب وہ نوخیز بچہ تھا. اور اس وقت تم قریش کیا تھے؟ قریش یعبدون الوسنین، تم لات و عزا کی پوجا کرتے تھے جب میرا بابا اللہ کو سجدے کر رہا ہوتا تھا. اب سمجھ میں آ گیا؟ اور زیادہ تفصیل سے سمجھانے کی ضرورت تو نہیں. لہذا مولا کی کوئی حدیں نہیں، یاد رکھو مولا کے فضائل کی، لیکن تمہاری میری حدیں ہیں، ان حدوں کو کراس کرنے کی کوشش نہ کرنا. میرے بچوں، میری بیٹیوں، میرے بیٹوں، تم سے محبت کرتا ہوں تو یہ جملہ کہہ رہا ہوں، تمہیں زمانے کی بلاؤں سے بچانا چاہتا ہوں تو یہ بات کر رہا ہوں. وہ جو نظریاتی سرحدوں پہ حملہ آور ہیں قوتیں، جان کا نقصان مسئلہ نہیں ہوتا، نظریاتی سرحدوں پر جو حملے ہیں وہ بڑے خطرناک ہوتے، ان کا دفاع کر رہا ہوں، ان حملوں سے بچا رہا ہوں. اپنے بچوں کو، اپنے جوانوں کو، اپنی بیٹیوں کو، اپنی ماؤں کو، اپنی بہنوں کو، سن لیا؟
حسین نے عاشور کے دن کیا رجس پڑھی؟ میں اس علی کا بیٹا ہوں جس نے بدر و حنین میں کفار کے ٹکڑے اڑا دیے تھے، میں اس حنین کا بیٹا ہوں۔ جب تم لات و منات و عزا کی پوجا کرتے تھے، ان بتوں کے سامنے سر جھکاتے تھے، میرا بابا اللہ کی بارگاہ میں سجدے کر رہا تھا، ابد اللہ ابد اللہ ابد اللہ۔ اس سے آگے نہ بڑھو، عزاداروں نہ بڑھو، خدا کے لیے نہ بڑھو۔ میں کس طرح آپ کو پیغام پہنچانے کی کوشش کروں؟ میں آپ کو چاہتا ہوں تو یہ بات کر رہا ہوں۔ میں کتنی بار عرض کر چکا ہوں کہ وہ باتیں کرنا میرے لیے بھی بہت آسان ہے، اللہ نے مجھے بھی تو بولنے کی طاقت دی ہے کہ نہیں دی؟ دی ہے نا، لیکن نہیں، مجھے قبر میں جانا ہے، مجھ سے پوچھا جائے گا، عزاداروں مجھ سے پوچھا جائے گا۔ مستقبل ہیں یہ معصوم بچے یہاں پر بیٹھے نا، ہمارا مستقبل ہیں عزاداروں، جواب مجھے دینا ہے نا، آپ کو بھی اپنا جواب دینا ہے، مجھے آپ کا حساب نہیں دینا، آپ کو میرا حساب نہیں دینا، مجھے اپنا حساب دینا ہے۔ مجھ سے پوچھا جائے گا تم نے پیغام پہنچایا تھا کہ نہیں، لوگ مانے نہ مانے اس کو چھوڑو، تم نے پیغام پہنچایا۔ میں اس لیے ذمہ داری ادا کر رہا ہوں کہ مجھ پر واجب ہے، عزاداروں مجھ پر واجب ہے۔ حسین کی زبانی سن لی، اب تسلی ہو گئی، اب یقین آ گیا علی کون، کہ اس سے بڑا عبادت کے میدان میں، جیسے شجاعت کے میدان میں کائنات میں اس سے بڑا کوئی پہلوان نہیں، شجاع نہیں، عبادت کے میدان میں علی سے بڑا کوئی عبادت گزار نہیں۔ تو یعنی کس کی عبادت کرتا ہے؟ کوئی تو ہے، علی اس لیے عبادت میں بھی سب سے زیادہ ہے، آگے ہے، کہ جو علی کو منصب دیا اللہ نے وہ کسی اور کو دیا بھی تو نہیں ہے، جس کو جتنا منصب اس کی عبادتیں بھی اتنی ہی زیادہ ہیں نا عزاداروں۔ تو مولا کو جو منصب دیا ہے، تو میرا مولا اللہ کی عبادت کرتے کبھی تھکا؟ بتا دیجئے آپ، تھکا؟ کس طرح روتا تھا محراب عبادت میں؟ ہم نہیں، ہم کہاں پیچھے چل سکتے، نہیں، لیکن عزیزو اتنا تو خیال رکھو کہ کچھ تھوڑا سا تو خیال کرنا ہے، اپنے مولا کے سامنے جانا ہے، کیا منہ لے کر جائیں گے؟ سرخرو تو جائے مولا، ہم نے بہت کوشش کی، ہم نے کوشش تو کی، مولا گلے سے تو لگائے کہ ہاں تم نے میرے بچوں کو بہکایا نہیں۔ یہ جتنے باپ ہیں نا، پدری روحانی پدر ہے نا، رسول اور علی دونوں اس امت کے باپ ہیں، تم نے میرے بچوں کو بہکایا نہیں، تم نے اپنے بچوں کو بھی بچا کے رکھا، سینے سے لگائے گا علی، گلے سے لگائے گا علی، اور وہاں قیامت کے دن کی کیا بات، حالت نظام میں آ جائے گا کہ نہیں آئے گا؟ بتائیے، عالم نظام میں پورا عقیدہ ہے جناب، صحیح عقیدہ ہے، اس سے نہ ہٹنا کہ عالم نظام میں میرا مولا آئے گا، آپ کے پاس ضرور آئے گا، میرے پاس بھی آئے گا، آپ کے پاس بھی آئے گا، تو کچھ تو ہونا اس کا سامنا کرنے کے لیے اپنے پاس ہونا چاہیے نا۔ اس لیے میرا حسین تعارف کرا رہا کہ میں اس علی کا بیٹا ہوں، ایک طرف جس نے بدر و حنین میں تمہارے باپ دادا کے ٹکڑے اڑائے تھے، اسی کا تو بدلہ لے رہے ہیں، اور دوسری طرف میں اسی علی کا بیٹا ہوں، جب تم بتوں کے پجاری تھے، میرا بابا علی اللہ کی عبادت کرتا تھا، سجدے کرتا تھا، اسی لیے قیمتی ترین متاع کو بچانے کے لیے کہ رسالت بچ جائے، دین بچ جائے، قرآن محفوظ رہے، ارے غیروں کے ہاتھ لگے مگر بچا تو رہے گا، جب جب موقع ملے گا میدان میں آئیں گے، علی علی کے بعد اولاد علی میدان میں آئیں گے۔ اتنا تو انصاف کرو اہل اسلام، ان فاسق و فاجر حکمرانوں کے سامنے میں سامنے رسول کے بعد ڈٹا کون؟ سب نے تو سر جھکا دیے بنی امیہ کے سامنے، بنی عباس کے سامنے، تاریخ تو پڑھ لیا کرو، جن کو باغیوں کا نام دیا گیا ہے، جن کو خروج کرنے والوں کا نام دیا گیا ہے، ذرا ان کی تاریخ تو پڑھو کہ وہی تو تھے جو چراغ سے چراغ جلاتے رہے، اولاد علی، اولاد حسین، اولاد حسن، کہ جنہوں نے کسی زمانے میں آمریت کو قبول ہی نہیں کیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ حسین کربلا بنا کر چلا گیا، بنا کر چلا گیا بنانے والوں کے لیے، کہ اب صرف ایسا نہ کرنا کہ میرا ذکر کرتے رہو، اگر تمہیں وقت کے یزیدوں کی پہچان نہیں ہے تو پھر کیا حسینیت کا نعرہ لگاتے ہو؟ آج کل یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہو گیا، کچھ لوگوں کو حسینیت اور یزیدیت کی پہچان نہیں ہے، میں تو سن کے حیران ہو گیا۔ پہلے جب زبانی کسی نے مجھ سے کہا تو مجھے یقین نہیں آیا، جب میں نے بالمشافہ سنی گفتگو تو میں حیران ہو گیا کہ اچھا آج بھی ایسے لوگ ہیں، کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں حسینیت یزیدیت کا کیا معنی ہے۔ آپ کو تو پتہ ہے نا، یاد رکھو جو یزیدیت کو للکار نہیں سکتا،
جو یزیدیت کو نہیں پہچان سکتا، جو وقت کے فرعون نمرود اور یزید کو نہیں پہچان سکتا، یزیدی طاقتوں کو نہیں پہچان سکتا، اسے کیا معلوم حسینیت کیا ہے؟ حسینیت تو سمجھ میں ہی جب آتی ہے جب یزیدیوں کا سل ظلم سامنے آتا ہے۔ یہ یزیدی طاقتیں جو انسانیت پر ظلم ڈھا رہی ہیں، ان کے مقابلے میں کون کھڑا ہے؟ آج سر اٹھا کر چلا کرو کہ آج پوری دنیا میں اگر کوئی یزیدی طاقتوں کے مقابلے میں اور ان کی سازشوں کے مقابلے میں خالی زبان نہیں ہلا رہا، میدان عمل میں ڈٹا ہوا ہے، تو کوئی اور نہیں، علی کے غلام ہیں پوری دنیا میں، پوری دنیا میں علی کے غلام ہیں۔ اور آپ تو صرف یا علی کا نعرہ لگاتے ہیں نا، وہ مجاہدین یا زہرا کا نعرہ لگاتے ہیں، ان کا میدان جنگ کا نعرہ ہی عجیب ہے۔ جب ان داعش طالبان القاعدہ پر حملہ کرتے ہیں نا وہ، تو ان کا نعرہ جانتے ہیں کیا ہوتا ہے؟ یا زہرا، جن سے حکومتیں کانپ رہی ہیں نا، آج وہ کانپ رہے ہیں ان مجاہد بچوں سے، 15-16-17 سال کے بچے، یہ جو لڑ رہے ہیں نا موصل سے لے کر حلب تک کا جو محاذ ہے، سب نوخیز جوان۔ مگر فرق کیا ہے؟ وہ درندے ہیں، وحشی، انہوں نے لوگوں کے خون کی ندیاں بہا دی۔ اور یہ موصل میں کیوں داخل نہیں ہو رہے آپ کے بچے، آپ کے جوان؟ صرف اس لیے داخل نہیں ہو رہے کہ 2 ملین کی آبادی تھی، 18 لاکھ کو نکالا جا چکا ہے، 2 لاکھ مردوں عورتوں بچوں کو ان ملونوں نے، ان خوارج، ان تکفیریوں نے انسانی ڈھال بنایا ان کی خاطر۔ ورنہ ایک رات چند گھنٹے کا مسئلہ رہ گیا ہے، میں آپ کو جو خبر دیتا ہوں ہوا میں خبر نہیں دے رہا، میں صحیح خبر دے رہا ہوں آپ کو، چند گھنٹے کا، لیکن رکے ہوئے چاہتے کیوں؟ کاریڈور بناؤ، ان عورتوں بچوں کو نکالو، یہ فرق ہے۔ تم کہو گے نا کہ وہ بھی تو ایسی قتل عام کرے، نہیں وہ ایسے نہیں کر رہے، وہ اس طرح سے نہیں مار رہے جیسے تم، جیسے ان لوگوں نے کیا، یہ نہیں کر سکتے۔ کیوں؟ وہ جانتے ہیں کہ بے گناہ عورتوں بچوں کا قتل جنگ میں بھی جائز نہیں ہے، جنگ جیتنے کے لیے بھی نہیں مارا جا سکتا ان کو، ان کا کیا قصور؟ وہ پہلے بھی ظلم سہتے رہے، دوسرا بھی ان کو جا کے مار دے، ان کو بچانے کے لیے، کہ ان کی جان نہ جائے، اسی لیے ان ملونوں نے ان کو یرغمال بنا کے رکھا ہوا، کہ ان کو یرغمال بنا کے رکھا جائے۔ کیوں؟ یہ حسین کے چاہنے والے ہیں نا، یہ ظلم نہیں کر سکتے۔ بس مصائب کی منزل پر آگے عزاداروں، ایک جملہ اور پھر آگے بڑھ جاؤں گا، مصائب کو آگے بڑھا لی، جو باتیں کر رہا تھا اس کی دلیل میں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں کہ جناب سید الشہداء جب ذوالجناح سے نیچے تشریف لائے تھے نا، اتنی طاقت تھی علی کے لال میں کہ زانوں کے بل بھی حسین لڑ رہا تھا، دفاع کر رہا تھا۔ اسی دوران روایت ملتی ہے کہ ایک جوان حملہ کرنے آئے، مارنے آیا ہے، سینکڑوں تیر حسین کے جسم میں پیوست ہیں، جبھی تو زخموں سے چور ذوالجناح سے نیچے تشریف لائے، آیا ہے، اس کی تلوار ہاتھ سے چھٹی ہے، بھاگنے کا موقع نہیں ہے، حسین کے ہاتھ میں تلوار ہے، بس وار کر رہے ہیں، اس کا سر قلم ہوگا، اس کا چہرہ زرد پڑ گیا، چلا کر کہتا ہے فرزند رسول میں اپنی ماں کا اکیلا ہوں، حالانکہ مارنے آیا ہے نا، یہ ملعون اسی لشکر کا سپاہی ہے، وار کرنے آیا ہے، تلوار چھٹ گئی ہاتھ سے، کہتا ہے فرزند رسول میں اپنی ماں کا اکیلا ہوں، اس عالم میں علی کے لال نے بار روک دیا کہ چلا جا میری نظروں سے دور ہو جا، اپنی ماں کے کلیجے کی ٹھنڈک بن جا، یہ حسین ہے، یہ حسینیت ہے، حسینیت کہ کبھی کسی جس کا ہتھیار گر جائے، دشمن پر حسین نے ہاتھ نہیں اٹھایا تو بے گناہ مجبور لوگوں پر ہاتھ اٹھانے کی کیسے اجازت دے دے گا حسین؟ اس حسین کے ساتھ کیا کیا جس نے اپنا تعارف کرایا تھا، کیا میرے سر پہ یہ امامہ تمہارے رسول کا نہیں، یہ میرے دوش پر ابا تمہارے رسول کی نہیں، کیا میرے سوا اور کوئی اس وقت روئے زمین پہ رسول کا بیٹا ہے، کیا اور کوئی جوانان جنت کا سردار ہے، کیا اور کوئی دختر رسول فاطمہ کا بیٹا ہے، مجھے بتاؤ، یا یہ بتاؤ کیا میں نے دین میں کوئی تبدیلی کر دی، کسی حلال محمد کو حرام یا حرام محمد کو حلال کر دیا، حجت تمام کر رہا، لیکن کچھ نہیں ہوا، کوئی اثر نہیں ہوا، زہرا کے لال نے جنگ کی سر قلم کر دیا گیا۔ واقعات وقتاً فوقتاً بتاتا رہوں گا آپ کو، لیکن ابھی ایک اور منزل پر لے کر جاتا ہوں۔ 2 دن یہاں اسیر ان کو گھیرے میں لے کر رکھا گیا ہے، خط
بھجوایا پسر سعد ابن زیاد کو، اب کیا کروں، واقعی کربلا ہو گیا، قید سب کو اسیر بنا کے، اور دیکھ قیدی عورتیں نے ان کے ہاتھ باندھ کر لانا، سروں سے چادریں تو پہلے ہی چھین لی گئی ہیں، اور جتنے بھی مارے ہیں ان سب کے سر لے کر آؤ نیزوں پہ بلند کر کے۔ بس دو یا تین دن کے بعد جب یہ قافلہ کوفے میں داخل ہوا تو پورا شہر کوفہ کوفہ کوفہ، کس کس کوفے کی بات کروں آپ سے، کہاں کہاں ہے یہ کوفہ۔ ایک کوفے کو برا بھلا کہتے ہو، دل کی آنکھیں روشن کر لو، تمہیں نہ معلوم کتنے کوفے نظر آ جائیں گے۔ وہی کوفہ جہاں 18,000 نے بیعت کی تھی تماشا دیکھنے کے لیے جمع ہے، مجمع ہے، اور رسول زادیاں سر برینا ہاتھ پسے پشت بن فریادیں بلند کر رہی ہیں، نانا دیکھ رہے ہو تمہاری بیٹیوں کو کس عالم میں بازار میں لے کر آیا گیا ہے۔ عزاداران حسین ثانیہ زہرا نے سپاہیوں سے کہا کہ جن نیزوں پر سر ہے نا ان کو آگے لے جاؤ تاکہ لوگ ان سروں کو دیکھنے میں مشغول ہو جائیں، ہماری سروں پر، ہمارے برہنہ سروں پہ ان کی نظریں نہ پڑیں۔ لیکن حکم دیا گیا کہ ہر ناقے کے ساتھ ایک نیزہ لگاؤ تاکہ جو سر کو دیکھے اس کا سر بیبیوں کے برہنہ سر پہ بھی ضرور، اس کی نگاہ جو ہے بیبیوں کے برہنہ سر پہ بھی ضرور جائے جو کسی شہید کے سر کو دیکھے۔ اس طرح کوفے میں داخل ہوئے، ہجوم اژدہام ہے لوگوں کا، دیکھ رہے، کچھ خاموش ہیں، کچھ پشیمان ہیں، کچھ واہ واہ کر رہے ہیں، ہر طرح کا مجمع ہوتا ہے نا، کچھ دل میں سوچ بھی رہے کہ غلط ہو گیا غلط ہو گیا، مگر اب غلط کہنے کا فائدہ نہیں، تم نے غداری کی ہے، تم نے خیانت کی ہے حسین کے ساتھ، فرزند رسول کے ساتھ، امام کے ساتھ، لہذا کوئی فائدہ نہیں۔ اور ایسے لوگوں کو ثانیہ زہرا نے بتا بھی دیا تھا کہ اب تمہاری پشیمانی کسی کام کی نہیں ہے، کیونکہ تم نے کام کر دیا، تمہیں میدان میں آنا چاہیے تھا مگر تم نہیں آئے۔ تو تین چار قسم کا مجمع ہے نا، اور ایک مجمع کون سا ہے جو نہیں ہے، زندانوں میں ہے، 4,000 مومنین خالص مومن مختار جیسے، سلمان بن سرد خزائی صحابی رسول جیسے، ابراہیم بن مالک اشتر جیسے، 4,000 مومنین کو زنجیروں میں جکڑ کے زیر زمین زندانوں میں ڈالا ہوا ہے، وہ وہاں رو رہے ہیں، ان کا رونا اور ہے اور بے وفاؤں کا رونا اور ہے، غداروں کا پشیمان ہونا اور ہے، اور مختار کا رہا ہونے کے بعد قبر حسین پر آ کے 3 دن تک ماتم کرنا، سر پٹک پٹک کے، وہ رونا اور ہے۔ اس لیے میں نے دونوں رونے بتا دیے نا آپ کو، تاکہ آپ غلط فہمی میں نہ رہ جائیں کہ میں کسی ایک پر کوئی بات کر رہا ہوں، نہیں، وہ رونا اور ہے۔ لہذا بیبیاں گزر رہی ہیں، لوگ تماشا دیکھ رہے ہیں، اچانک چونک اٹھی زینب، کیوں؟ کانوں میں آواز آئی، حسین حسین حسین، تڑپ اٹھی زینب۔ اب جب دیکھا ادھر ادھر ایک بیبی ہے چادر پہنے ہوئے اور آوازیں دیتی ہوئی آ رہی ہے، حسین حسین، تڑپ کر پوچھا زینب نے، بی بی کس حسین کو آواز دے رہی ہے؟ وہ بی بی حیرت سے اس قیدی خاتون کو دیکھتی ہے اور کہتی ہے، او بی بی، میرا حسین قیدیوں کا تماشا دیکھنے آیا تھا، میرا بچہ، میرا بیٹا کھو گیا، نہیں ملتا مجمع میں مجھے۔ ٹھنڈی آہ بھر کے ثانیہ زہرا فرماتی ہیں، جا، تیرے حسین سے میرے حسین کی مصیبت نہیں دیکھی گئی، وہ تجھے گھر میں مل جائے گا۔ یہ سن کے بڑی حیران ہوئی ہو بی بی کہ قیدی خاتون مجھے کیسی خبر دیتی ہے، حیرت سے دیکھتی ہوئی واپس آ گئی گھر کی طرف، کے دیکھوں تو صحیح، واقعی صحیح خبر ہے یا ایسے ہی اس بی بی نے کہہ دیا۔ گھر میں آئی تو کیا نظارہ تھا، کیا منظر دیکھا، چھوٹا سا بچہ تکیے میں منہ دے کے ہچکیاں لے لے کے رو رہا، دوڑ کر آگے بڑھی، بچے کو اٹھایا، کلیجے سے لگایا، میرے لال تو قیدیوں کا تماشا دیکھنے گیا تھا، یہ کیا ہو گیا، روتا کیوں ہے؟ وہ بچہ کہتا ہے، ماں کاش میں نہ گیا ہوتا، ماں ماں آپ تو کہہ رہی تھی کہ باغیوں کے سر آئے ہیں، کیا باغیوں کے سر ایسے ہوتے ہیں؟ اماں میں نے خود دیکھا ہے، نوک نیزہ پہ ایک سر آیا تھا، الہی کی تلاوت کر رہا تھا،
اماں یہ باغیوں کے سر نہیں تھے. اچھا ایک بات بتا، کیا 6 مہینے کا بچہ جنگ کر سکتا ہے؟ 6 ماہ کے بچے کا سر بھی نیزے پر تھا. میرے لال تو نے پوچھا نہیں کہ کون ہے یہ باغی، نام پوچھا؟ کہاں پوچھا تھا، جب ہی تو اور رو رہا ہوں کہ اس کا نام بھی حسین ہے. بس یہ سننا تھا. وہ بیوی گھبرا کے کہتی ہے، خبردار یہ نام نہ لے، یہ تو میں نے اپنے مولا کے نام پر تیرا نام رکھا ہے، میرے مولا کا نام ہے حسین، میرے مولا کا نام. جانتا ہے ہمارا حسین مدینہ کا رہنے والا ہے. بچہ کہتا ہے، اماں لوگ یہی کہہ رہے تھے کہ مدینہ والا حسین قتل کر دیا گیا. بیٹا ایسی باتیں نہ کر، ہمارا حسین ہمارا سید و سردار علی کا بیٹا ہے، فاطمہ کا لخت جگر ہے، دختر رسول کا بیٹا ہے. اتنا سننا تھا، بچہ منہ پیٹ پیٹ کر کہتا ہے، اماں تو لٹ گئی، تو برباد ہو گئی. ارے لوگ یہی کہہ رہے تھے کہ فاطمہ زہرا کا لال، محمد عربی کا بیٹا، رسول کا بیٹا، علی کا بیٹا حسین، ارے وہی حسین قتل کر دیا گیا علی کا بیٹا. بس اب پھر دوبارہ نکلی گھر سے باہر، سر پہ چادر ڈال کے. اب جو احوال پوچھا تو تصدیق ہو گئی، اپنے مولا کے سر کی زیارت کی، ایک ایک سر کو دیکھتی ہے. آئی ناخوں کے پاس، ایک ایک ناخے کے پاس جا کے پوچھتی ہے، تم میں کوئی ام کلثوم ہے؟ تم میں کوئی زینب ہے؟ مگر بیویوں نے چہرے پر بال ڈالے ہوئے ہیں اور کوئی بیوی نہیں بولتی. کیوں نہیں بول؟ تاکہ آواز سے پہچان نہ لی جائے، لہذا سب خاموش. ایک ایک ناقے کے پاس گئی، کہیں سے جواب نہ ملا. آخر میں اسی ناقے کے پاس آئی جس بی بی نے خبر دی تھی، پھر آ کے پوچھتی ہے، بی بی اپنا نام تو بتا دے، مجھے بتا ان اسیروں میں زینب کہاں ہے، ام کلثوم کہاں ہے؟ بی بی نے کوئی جواب نہ دیا تو کہتی، اچھا تجھے تیرے مقتول حسین کی قسم دیتی ہوں، اپنا نام بتا. بس عزادارو یہ سننا تھا، زینب کے ضبط کے بندھن بھی ٹوٹ گئے، چہرے سے ذرا سے بال ہٹے اور زینب فرماتی ہے، ام حبیبہ بھول گئی نا، بھول گئی نا، ام حبیبہ ہم نے کہا تھا نا تیرے مہمان بنیں گے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم تیرے مہمان بھی بن جائیں، تو پہچان بھی نہ سکے. سر پیٹنے لگی ام حبیبہ، شہزادی یہ کس عالم میں دیکھ رہی ہوں؟ ثانیہ زہرا فرماتی ہے، بس بس وقت نہیں ہے. ام حبیبہ ایک کام کر سکتی ہے تو کر دے، کچھ چادریں لا سکتی ہے تو لا کے دے دے. دوڑی ہوئی گئی، چیختی چلاتی جا رہی ہے، چادریں لے کر آئی. بیبیاں ناخوں پر ہیں، اس نے چادریں پھینکنا شروع کی. ابھی بیویوں کے سروں تک نہ پہنچی تھی کہ سپاہی نیزے لے کر آگے بڑھے، راستے ہی میں چادروں کو چھیننا. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین. وسیعلم الذین ظلموا ایا منقلب ینقلبون. باری لہا بحق محمد و آل محمد ہمارے اس قلیل عمل کو قبول فرما لے. اپنی حاجات اپنے امام زمانہ کے توسل سے تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. دنیا میں جہاں کہیں بھی مومنین آباد ہیں، ان کی جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرما. عزاداران حسین کو اپنے زمان میں رکھ، جو مومنین عزادار ہونے کے جرم میں شہید کر دیے گئے انہیں شہداء کربلا کے ساتھ محشور فرما. بار الہا یہ جوان کڑیل جوان آج 60-65 کیڈٹس پولیس کے جو بے گناہ بے جرم و خطا شہید کر دیے گئے، دہشت گردوں کا نشانہ بنے. بار الہا ان کے لواحقین کو، ان کے خاندانوں کو صبر جمیل عطا فرما، یہ صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرما. بار الہا دہشت گردوں کو نیست و نابود کر دے، ان کے ٹھکانوں کو برباد کر دے، ان کے سہولت کاروں کو، ان کے سرپرستوں کو ذلیل و رسوا کر دے، ہمارے شہروں میں امن و امان قائم کر دے، ہمارے دلوں کو ایک دوسرے کے لیے کشادہ کر دے. بار الہا ہماری سرحدوں کی حفاظت فرما. یہ موذی دشمن جو میلی نگاہیں ڈال رہا ہے، بار الہا اس کی آنکھوں کو پھوڑ کے رکھ دے. بار الہا صاحبان اختیار کو صحیح وقت پہ صحیح فیصلے کرنے کی توفیق دے دے، انہیں دلیری اور بہادری کے ساتھ فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرما. بار الہا
ہم اس قابل نہیں ہیں، اس قابل بنا دے، جب تیری آخری حجت کا ظہور ہو تو مشکدنہ سے سپاہیوں میں شامل، تعجیل فرما ظہور امام زمانہ میں۔ سورہ فاتحہ سے پہلے معذرت چاہتا ہوں کہ آج وقت زیادہ ہو گیا، کل سے کوشش کروں گا کہ اپنے وقت کے اندر پڑھ دوں۔ مشکل یہ ہوتی کہ آپ اتنے شوق اور ذوق اور شوق سے سن رہے ہوتے ہیں کہ میرا دل نہیں چاہتا کہ میں اس میں بخل سے کام لوں، یعنی کنجوسی سے کام لوں، اس لیے 20-25 منٹ زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ کل سے 2-4 آدمی بیچ میں سونا شروع کر دیں گے نا تو میں انشاءاللہ آپ سے درخواست کروں گا، جیسے کہ میں نے پہلے عرض کیا تھا، آج کی مجلس ان مرحومین کے سال ثواب کے لیے، مرحوم سید علی اکبر زیدی، مرحومہ سیدہ بسم اللہ بیگم، مرحوم آپ کے شہر کی بڑی مشہور شخصیت اور ہر دل عزیز شخصیت مرحوم سید نفیس عباس زیدی، اس خاندان کے دیگر مرحومین، اپنے بھی تمام مرحومین اور تمام شہداء ملت کو شامل کر کے، اور یہ آج کے ان کیڈٹس کو بھی شامل کر کے، ان شہیدوں کو بھی شامل کر کے، ایک بار سورہ فاتحہ، 3 بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرما دیجیے گا۔ بسم اللہ۔